नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। एक बार फिर खुश आमदीद वक्त न्यूज़ की खसूसी ट्रांसमिशन में, और मैं हूँ लीना शिकरी। आज हम बात करेंगे आपसे कुछ देर पहले जो एक टॉप स्टोरी जो डेवलप हुई है, जो ख़बर सामने आई है, और जिस तरह से परवेज़ रशीद साहब से उनका कलमदान वज़ीर इत्तलात वो उनसे उनको बरतरफ कर दिया गया है सीट से, उनकी डेजिग्नेशन से। और ये जो अब इसके नवंबर 2 से पहले ही हमें गवर्नमेंट के ये जो स्टेप्स नज़र आ रहे हैं, जो ये डिसीशंस नज़र आ रहे हैं, ये किस तरफ लेके जा रहे हैं। और सेकेंडली परवेज़ रशीद साहब का ये इस तरह से उनको बरतरफ कर देना ओहदे से, मज़ीद आगे क्या है, मज़ीद आगे कौन कौन से नाम वो सामने होंगे, क्योंकि अभी कहा जा रहा है कि ये जो खबर थी डॉन न्यूज़ की वो कौमी सलामती के मनाफी थी, और अब तक के शवाहिद वज़ीर इत्तलात की कोताही को निशानदेही उनकी करते हैं। तो क्या शफाफ तहकीकात के लिए वज़ीर इत्तलात को ओहदे से अलहदा होने की हिदायत की गई है? बड़े सवालात इस बात से उठते हैं। अब कहा जा रहा है कि जो इन्वेस्टिगेटिंग कमेटी बना दी गई है, और जो रोज़ाना के बुनियाद पे 5 अफराद से वो इन्वेस्टिगेट करेगी, उनको कभी भी तलब किया जा सकता है उनसे कोई मालूमात हासिल करने के लिए, जिनमें फवाद हसन फवाद का नाम, एजाज चौधरी, राना सनाउल्लाह, अबसार आलम और IG पंजाब का नाम भी सामने आ रहे हैं। बहरहाल ये क्या एक बिगिनिंग नज़र आती है नवंबर 2 से पहले, और जो इमरान साहब की कॉल है कि वो लॉकडाउन करेंगे इस्लामाबाद, उससे पहले ही हुकूमत की जानिब से जो स्टेप्स नज़र आ रहे हैं वो कुछ इस तरह से हैं कि पेशावर से इस्लामाबाद की मोटरवे को बंद कर दिया गया है, इवन दो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑर्डर्स हैं कि यहाँ पर कंटेनर्स लगा के आप आमदोरफ्त को, लोगों की एक निज़ाम ज़िंदगी को आप पैरालाइज नहीं कर सकते, मफलूज नहीं कर सकते। उनकी हिदायत के बावजूद भी कुछ इस किस्म के इकदाम देखे जा रहे हैं। सिचुएशन किस तरफ जा रही है आज इस वक्त? हमें आई एम वेरी ऑनर्ड, हमारे साथ जो स्टूडियोज़ में मौजूद हैं गेस्ट, मैं तारुफ कराती चलूँ। सेनेटर शाही सईद साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। आप अवामी नेशनल पार्टी सिंध के सदर भी हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। और उनके साथ तशरीफ रखते कमर दिलशाद साहब, साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन के, इस वक्त मौजूद है हमारे साथ स्टूडियो में। अस्सलाम वालेकुम कमर साहब, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। और हमारे साथ बैरिस्टर मसरूर शाह साहब भी मौजूद है, तर्जुमान कौमी वतन पार्टी एंड लीगल एक्सपर्ट, तो हमारे साथ आपको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। शाही सईद साहब, आपसे इस गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगी। सर, ये जो डिसीजन आया है 2 नवंबर से पहले ही, किस तरह से देख रहे हैं वज़ीर इत्तलात को इस तरह से ओहदे से बरतरफ कर देना, उनसे कलमदान वजारत का ले लेना, क्या रिफ्लेक्ट करता है और ये क्यों आया है डिसीजन? एक तो ये मैं समझता हूँ कि ये तो वो पहले होना चाहिए था, जल्दी होना चाहिए था। जो इशू है वो इशू अहम है। सबसे ज़्यादा मुल्क में, मैं आपको क्लियर करूँ, हमारे लिए सबसे ज़्यादा जो अजीम हमारा मज़हब इस्लाम है, फिर उसके बाद ये हमारे लिए मुल्क है। अगर हमारे मुल्क की सॉवरेनिटी के ख़िलाफ़ कोई चीज़ हो, इसके मुकाबले में आप देखो कि वहाँ पे इंडिया जो हमारा दुश्मन है, मोदी खुद कहता है कि हमने पाकिस्तान को टुकड़े किए और हमने कुर्बानियाँ दी और बांग्लादेश को हमने अलग किया। उनके लिए मीडिया खामोश है, उसके ऊपर वावेला नहीं हो रहा है, उससे कोई पूछने वाला नहीं। ये दुनिया UN हो, किसको पूछना चाहिए कि भाई तुमने कैसा किया। लेकिन बदकिस्मती से हमारे मुल्क, हमारे इदारों के एक हम चाहते हैं कि हमारी जो इस्टेब्लिशमेंट है वो है और सियासतदानी सब एक पेज पे हो जाए। जब वो एक पेज पे आते हैं, जब बात करते हैं तो हमारी यानी वो कंट्रोल इतनी है, पावर पर हमारी इतनी है कि वो चीज़ लीक हो जाती है और गलत चीज़ लीक हो जाए और मुल्क को बदनाम करने के लिए हो जाए, तो मैं समझता हूँ कि सॉवरेनिटी के ख़िलाफ़ है। इस पर जल्द अज जल्द होना चाहिए, इतना देर भी नहीं लगाना चाहिए, डिसीजन लेना चाहिए। मगर एक बात आपकी बातों में, जैसे खुर्शीद शाह का एक स्टेटमेंट आया था जो लोगों को बहुत बुरा लगा था कि वो नवाज़ शरीफ को हुकूमत चलाना नहीं आता और इमरान खान को सियासत नहीं आता, उस बात में वज़न है। इसी वजह है कि 2 नवंबर तो अब आने में, आज 29 है, कल 30 है, फिर 31 है, फिर पहली है, और इन लोगों ने खुद 2 नवंबर को, जो 27 को 2 नवंबर मनाए गए यूथ वालों के ऊपर, वहाँ पे वो जो आपने अशर देखा, जो मीडिया को देखा, फिर जो कल जलसा था उसको रोकना। अब उसके जलसे होते रहे, अभी आप खुद क्वाड में जगह जलसा कर रहे हो, हर जगह भी जलसे हो रहे, और यहाँ पर आप जाकर के कदम लगाते हो। पैनिक का शिकार नजर आ रही है। मैं समझता हूँ कि हुकूमत या तो ये बिल्कुल ढीला होता है और या एकदम इतना टायर्ड हो जाता है, इतनी ज़्यादा ज्यादती कर कि वो भी इसके फेवर में नहीं जाता। वो चीज़ मेन बुनियादी चीज़ वही है खुर्शीद शाह वाला कि हुकूमत चलाने के लिए कोई सोच फिक्र हो चाहिए। ये सोचते मेरे ख्याल में कम है और नहीं करते। जब करते हैं तो फिर ऐसा करते हैं कि दुनिया में, अब जैसे आज पेशावर का रोड बंद हुआ, कितनी अफसोस और दुख की बात है। मैं कोई ऐसे लफ्ज़ नहीं बोलूँगा जो किसी की शान के खिलाफ हो, लेकिन मुझे खुद बजाते खुद अफसोस हुआ। लोगों के फ़ोन आते रहे, गाड़ियाँ पसी रही, और एक और अहमकाना हरकत कि बजाय कि पेशावर से इधर लोग आ रहे हैं, वो तो रुके हुए यहाँ से जाने वाले को रुका हुआ है।
जो लोग यहाँ से जाना चाहते हैं वो भी रुके हुए। रुके हुए हैं, इन्होंने खुद ही कर दिया तो सर भाई ये इस तरह के इसका मतलब इक़दामात क्या है? लेके। और अच्छा ये उसके तो बाद ये लॉकडाउन की क्या बात कर रहे हैं, ये तो अच्छा खुद ही ये खुद लॉकडाउन कर रहा है। दूसरी बात है कि कोर्ट का, सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट का ऑर्डर भी आ गया हाँ। कि भाई न कंटेनर लगाओ, और भैया अगर आपने जलसा भी तो ये करना तो है खिलाफ वर्जी है ना, फिर ये तो हुकूमत भी खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, और वो जो अपोजिशन वो तो कर ही कर रहे हैं, क्योंकि उन्होंने तो जैसा अभी आपने शुरू में बोला था सर, ये कि contempt मैंने के फिर दफा ज़मरे में- 144 को 144 टुकड़े कर रहे हैं। हाँ। तो मुझे ये बताओ कि सूफी मोहम्मद ने भी तो यही बात की सर थी। इंटरेस्टिंगली परवेज खटक साहब ने भी आज बल्कि एक बयान में कहा कि नवाज शरीफ साहब की एंट्री बंद हो जाएगी अगर हमें नहीं इस्लामाबाद आने दिया तो वो खैबर पख्तूनख्वा में फिर दाखिल नहीं हो सकते। कमर दिलशाद साहब, ये जो परवेज रशीद साहब से जो कलमदान लिया गया है, सिर्फ परवेज रशीद साहब, क्योंकि अब सवाल उठ रहे हैं कि सिर्फ परवेज रशीद साहब, और क्या परवेज रशीद साहब मरकजी किरदार हैं इस पूरी सिचुएशन के, और ये जो खबर जिस तरह से फीड हुई है, लीक हुई है, और फिर कुछ लोग मनगढ़ंत भी कह रहे हैं, जबकि मनगढ़ंत के साथ वो फीड और लीक का लफ्ज नहीं इस्तेमाल करना चाहिए, मरकजी किरदार परवेज रशीद साहब हैं या एक बुनियादी किरदार अगर कहें? असल पहली बात यह है कि परवेज रशीद साहब बेसिकली आर्मी के ख़िलाफ़ हैं। आर्मी को इस कदर तज़हीक अंदाज से बात करते हैं, और आप हैरान होंगे ये परवेज रशीद साहब ने ही ऐसी कार्रवाइयाँ की थी जो 12 अक्टूबर 1999 का वाक़या हो गया था। इससे पहले इन्होंने रोग आर्मी के नाम से इश्तिहार जारी करवाए थे, न्यूयॉर्क के अखबार में शाया हुए थे। उसमें परवेज रशीद साहब ही नंबर 1 थे। उसमें ज़हर है कि जिसके तहत जब इसको अरेस्ट किया गया, जब उसको MI ने जब उसको छतरोल की इसकी परवेज रशीद की, तो फिर एक हमारे एक बड़े अच्छे जर्नल हैं, लेफ्टिनेंट जनरल, बाद में फुल जनरल भी बन गए, तो उन्होंने मुझे बताया कि फिर मैंने छुड़ाया इसको एक सूबेदार के हाथों, और इसको हमने खैर उसने मेरी माफ़ी मांगी, पाँव पकड़ लिया, हाथ पकड़ लिया। मैं ओपन कहता हूँ, मैं तो पहले भी कहता रहा, चंद रोज़ पहले मैंने यही कॉलम लिखा था दुनिया अखबार में कि इसको छतरोल की गई थी, और इसके बाद इसको चला गया लंदन। अच्छा, अब ये मामला, अब इसके बाद एक बड़ी अहम बात है आपके, चूँकि वक्त टीवी के है तो वक्त टीवी के हवाले से, नवाए वक्त के हवाले से बात कर देता हूँ। 15 अक्टूबर 1999 को मियाँ मोहम्मद शरीफ साहब, बड़े वज़ादार मरहूम नवाज शरीफ साहब के बड़े वालिद मोहतरम, बड़े मरहूम, बड़ी शख्सियत थी, उन्होंने एक बड़ा बयान जारी किया था, पॉलिसी बयान, जो 15 अक्टूबर 1999 को छपा था कि आज मेरा बेटा, 2 बेटे शहबाज शरीफ सादी थे, और मेरे पोते जो आज गिरफ्तार जेल में हैं, ये परवेज रशीद की वजह से। और मैंने अपने वालिद ने ये कहा, मैं अपने बेटों को कहता रहा कि इसके शर से बचो। एक अखबार में 15 अक्टूबर 1999 का अखबार नवाए वक्त के फ्रंट पे छपा हुआ है। अब जिस वक्त ये साहब मौसूफ बन गए आर्मी से मजाक उड़ाना, हम तो लोहलान पाकिस्तान मिलता है, हमें तो जर्नैलों ने ये कर दिया है, ये तो भाई राका एजेंट परवेज रशीद। सर नहीं मैं बताता हूँ, नहीं कोई नहीं, परवेज सुनता रहेगा, पता है हमारे स्टूडेंट लाइफ में, मैं उसको जानता हूँ, उसको जिसके पेरोल पे था वो। मैं पहली बात मैं ये जानता हूँ, मैं कहता हूँ कि राका एजेंट में और राका एजेंट में परवेज रशीद में क्या फ़र्क है। अब आप ये देखें कि जिस वक्त मैंने ख़त लिखा नवाज शरीफ साहब को, बार बार ख़त लिखे, 3-4 ख़त लिखे कि मैं इसके शर से बचो, भाई तो मरवाएगा, 12 अक्टूबर 1999 का वाक़या देगा। मैंने ख़त लिखे, मेरे पास कापी भी है मौजूद, मैंने फाद के ज़रिए ख़त लिखे थे प्रिंसिपल सेक्रेटरी को। हम तो एक पाकिस्तानी ज़हन रखने वाला किसी सियासी पार्टी तक नहीं, हम तो देख रहे हैं, विज़न देख रहे हैं कि भाई क्या कोई कर रहा है। अब इसके बाद आप चलें परवेज रशीद साहब का, अभी लाजमी खबर इसने दिलवाई है, बिल्कुल दिलवाई। सर ये तो पाकिस्तान छोड़े वज़ीर आज़म के दिफा के लिए इतना कुछ कहते थे। नहीं वज़ीर प्राइम मिनिस्टर साहब की अपनी सोच है, उन्होंने पता नहीं किस ख्याल से होते हैं, वो तो इतना आर्मी के बारे में बहुत मोहतात रहे हैं, आर्मी के बारे में प्राइम मिनिस्टर साहब ने कोई ऐसी बात नहीं कही। तो सर जब ये बयानात परवेज रशीद साहब आ रहे थे, बाकायदा आ रहे थे, अभी चंद रोज पहले अभी इसने जो मानसरे में स्पीच की। सर ये खबर अगर परवेज रशीद साहब को, अगर जो लोग कह रहे हैं कि स्केपगोट परवेज रशीद साहब को ही क्यों बनाया गया है, आपको लगता है कि उनको कंसेंट हासिल नहीं होगी ऊपर से? नहीं ज़ाहिर आर्मी भी उसको देख तो रही थी, चेक तो कर दी, बड़े सब्र तहम्मुल से जनरल राय शरीफ उसको बर्दाश्त करते रहे, क्या करते रहे, हर वक्त आर्मी के खिलाफ, हर वक्त आर्मी के खिलाफ बातें करना। कभी नाम किसी का, ठीक है, आप परवेज मुशर्रफ साहब का जो मर्जी कहें, वो आर्मी की तरफ से हो चुके हैं, ख़त्म, जो मर्जी खिलाफ बातें करें, उनकी पॉलिसी है, वो सियासतदान बन के उसकी पॉलिसी के खिलाफ बातें करें, आप हक पहुँचते हैं हर सियासतदान का। लेकिन आर्मी के बारे में जिस अंदाज से इसने अपनी कैंपेन चलाई हुई थी परवेज रशीद ने, हम तो ओपन आपको कह रहे हैं, हम चैलेंज करते हो परवेज रशीद को, जहाँ मर्जी वो आ जाए। एक बड़ी बात ये थी, पता नहीं किसके एजेंडे के तहत इसको वज़ीर इत्तलात लगाया गया था। बहरहाल अब प्राइम मिनिस्टर साहब ने बड़ा खुश आइंद कदम उठाया,
اور چودھری نثار صاحب کو بھی ہم مبارکباد دیتے ہیں کہ انہوں نے بھی صحیح قدم اٹھایا، اس سے استعفیٰ لے لیا گیا اور برطرف کرنا معمولی بات ہوتی ہے۔ یہ میرا خیال ہے کہ اس کو آرمی ایکٹ کے تحت مقدمہ چلے گا اور پھر اس کو فوجی عدالت میں مقدمہ چلے گا، کورٹ مارشل ہوگا، ممکن سزائے موت بھی ہو جائے گی۔ سر یہ تو کافی آپ ویسے سنگین آگے اس کے ریپرکیشنز بتا رہے ہیں، بٹ بیرسٹر صاحب ٹائمنگ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں، کتنی سگنیفیکنٹ ہے؟ بیکاز 2 نومبر کا بھی ایک پریشر ہے اور اس کو سود کرنے کے لیے یہ موو لی گئی ہے۔ بالکل ٹائمنگ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، کیونکہ دیکھیں جس طرح گورنمنٹ پریشر میں آتی ہے اور جس طرح عمران خان بالکل کہتے ہیں کہ اس کی فوجیں اسلام آباد کی فصیلوں پر ہیں، تو اس حالات میں ایک دم سے سکم کر دینا، اور جو نیچر آف ڈیسیجن ہے وہ کوئی غلط نہیں ہے، بالکل صحیح ہے، بلکہ یہ بات یہاں نہیں رکنی چاہیے۔ دیکھیں سیاستدان جو ہوتے ہیں، خاص طور پہ جو وزیر اعظم لیول پر، انہوں نے جب اپنا کوئی سٹیٹمنٹ دینا ہوتا ہے وہ خود کبھی ایسی سٹیٹمنٹ نہیں دیتے، ہمیشہ اپنے جو بھی کیٹیگری کے جو ان کے لیڈرز ہیں، جو سیکنڈ لیول کے جو ہیں، ان کے تھرو دلواتے ہیں۔ تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ جو پرویز رشید صاحب ہیں، انہوں نے خود دیکھیں ان کو ڈائریکٹ یہ جس نیچر کی خبر تھی، جس لیول کی خبر تھی اور جس فورم سے نکلی، ادھر سے جس طرح فیڈ کی گئی، اس سے ان کو ذاتی کوئی مجھے فائدہ نظر نہیں آتا، اس سے گورنمنٹ کا ایک انٹرسٹ نظر آتا ہے ان کا، اور یہ اتنی بڑی، یہ ان کے سٹیچر سے بہت بڑی بات ہے، ٹھیک ہے نا، یہ ان کے سٹیچر سے بہت بڑی بات ہے، تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ اس میں پراپر انکوائری ہو، اور میرے خیال میں غالباً آفیشل سیکرٹس ایکٹ زیادہ ریلیونٹ جو لا ہے وہ اپلائی ہوگا، اور وہ اس کے تحت، کیونکہ اگر ایک کار سرکار کے دوران کوئی انفارمیشن اس کو ملتی ہے اور وہ جا کے لیک کر دیتا ہے، تو وہ تو بڑا کوگنیزیبل آفینس ہے اس میں، اور اس میں اصل چیز، کیونکہ اصل تانے بانے انویسٹیگیشن بڑا ضروری ہے، کیونکہ خالی اس کو اسکیپ گوٹ نہ بنایا جائے، جس طرح پہلے خبر آئی تو مشاہد صاحب کو اسکیپ گوٹ بنا دیا گیا، اس کے بعد جو ہے ابھی ان کو بنا دیا گیا، تو آپ اصل بندے پہ ہاتھ ڈالیں نا، جو سورس ہے ساری چیز کا، وہ بھی اس کا اپنا۔ اچھا پھر سر یہ جو انویسٹیگیشن کا جو ذکر کیا ہے کہ انویسٹیگیٹنگ ٹیم جو ہے وہ بنا دی گئی ہے، کہاں تک جائیں گی اس کی کڑیاں؟ دیکھیں اس میں ایک تو اچھی بات یہ ہے اینڈ اف یو سیڈ کہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت اگر یہ ہو بھی تو یہ کہاں تک جا سکتا ہے آگے؟ دیکھیں اس میں تو ان کو سزا بھی ہو سکتی ہے، پھر اس کے بعد ایشو یہ ہے کہ اس میں ہائی ٹریزن بھی ہو سکتا، اگر وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آرٹیکل 6 کی 2 پاکستان میں تاریخ ہوئی اتنی اچھی نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ پھر بھی قانونی طور پر اگر دیکھا جائے اکیڈیمکلی سپیکنگ تو وہ بھی انووک کر سکتے ہیں، لیکن آفیشیل سیکرٹس ایکٹ کے اندر سیدھا۔ اچھا لیکن دوسری اس میں ایک اور بات یہ بھی ہے کہ دیکھیں اس میں بہت ضروری ہے، بڑا اچھا ایک خوش آئند قدم ہے کہ جو ملٹری کی ایجنسیز ہیں، کیونکہ اگر سارا آپ نے پولیس پہ چھوڑ دیا تو پولیس نے ایسا اس نے تو پھر ان کو ابزالو تو فیڈرل گورنمنٹ کے انڈر ہی ہے، تو یہ بہت اچھی بات ہے کہ ISI MIB اس میں انوالو ہے، اور یہ قومی سلامتی کا معاملہ ہے، بالکل IB بھی شامل ہے، جو IB ڈائریکٹ پرائم منسٹر کے انڈر ہے، لیکن ایک جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم ہے، بڑی فیئرنیس میرے خیال میں اس میں رہے گی کہ ہر ایجنسی جو ہماری ملک کی ہے وہ اس میں انوالو رہے، لیکن اصل بات یہ ہے کہ حقیقت جو اصل کردار ہے ان کا بے نقاب ہونا، کیونکہ آپ آج ایک پرویز رشید کو قربان کر دیں گے، آج آپ ایک مشاہد اللہ کو قربان کر دیں گے، کل 3 نئے تیار ہوں گے، آپ اصل اس روٹ کاز کو پکڑیں، اس سورس کو پکڑیں جہاں سے یہ ساری کانسپیریسی ہیچ ہوتی ہے ہماری فوج کے خلاف۔ شاہی سے صاحب آپ کی طرف میں یہ سوال لے کر آؤں گی کہ شفاف تحقیقات کے لیے اگر وزیر اطلاعات سے ان کو عہدے سے فارغ کیا گیا ہے، عہدے سے علیحدہ کیا گیا ہے، تاکہ ایک ٹرانسپیرنٹ انویسٹیگیشن ہو سکے اس پورے معاملے میں، اصل جڑ تک جایا جا سکے، تو آپ کو لگتا ہے پیناما لیکس میں، اور پھر اگر عوام اس بات کو سوچ رہے ہیں کہ وزیر اعظم کے استعفے کے بغیر پیناما لیکس کی بھی جو شفاف تحقیقات ہے وہ ممکن نہیں بن پائے گی؟ دیکھو کچھ حد تک تو میں آپ سے ایگری نہیں کرتا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ جیسا پرویز رشید کا ہٹنا، چونکہ وہ ٹئی انفارمیشن اور انفارمیشن کا کام اس کا تھا، اور یہ انفارمیشن لیک ہوا ہے تو ویسے بھی اخلاقاً اس کو، اور اس کے اوپر اگر وہ الزام ہے تو میں سمجھتا ابھی تک الزام ہے، تحقیقات شفاف ہونا چاہیے، اور تحقیقات میں اس بندے کے خلاف ہونا چاہیے جس طرح سے اس نے بیس صاحب نے اشارہ کیا کہ جس کی طرح سے یہ جو چیز جنریٹ ہو رہا ہے نا، اصل جو صلاح کار، سپورٹر، مشورہ، یہ ساری چیزیں دیکھ کر کے اور کریں گے انشاءاللہ ایسے ہی ہوگا، اس میں پھر ہمیں زیادہ وہ ٹینشن نہیں لینا چاہیے، جس کا کام ہے وہ صحیح کرے گا۔ رائٹ صاحب، شاہی صاحب میں آپ سے ایک چیز پہ اور ذرا جواب چاہوں گی کہ آج کراچی میں ایک بہت بڑا سانحہ ہوا ہے، مجلس کے شرکاء کو نشانہ بنایا گیا ہے، 5 ان میں شہید بھی ہوئے ہیں، کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ پھر بار سیکٹیرین میں اسی پہ آتا ہوں، پچھلے دن میں آپ نے دیکھا ہو کشمیر کے اوپر وہ جو انڈیا نے ایک اسٹیٹمنٹ دیا اسٹریٹجک وار کا قصہ، اور پھر اس کے منہ کے کانے پڑ گئی،
تو یہ میں آپ کی توجہ سے کلیئر کرنا چاہتا ہوں، پورا پاکستان کے عوام بھی سنیں، انڈیا والے بھی سنیں کہ بارڈر کے اوپر انڈیا پاکستان سے اگر لڑے گا تو 2 فائر وہ کرے گا تو ہم 10 کریں گے، اگر وہ ہمارے 4 بندے ماریں گے تو ہم اس کی 24 ماریں گے. یہ اتنی ہمیں اپنے فوج پہ بھروسہ ہے. ہمیں اگر ہندوستان نقصان دے سکتا ہے تو ہمارے پاس 3 ایک ایسی پوائنٹ ہے جو کہ بڑے سافٹ ٹارگٹ ہے. ایک ہماری کراچی، وہاں پہ بالکل راہ کا ملوث ہے، راہ کا جو ویپن پکڑے گئے وہ بالکل ملک سے لڑنے کا اسلحہ پکڑا گیا کراچی میں. دوسرا ہمارے پاس جو ہے سی پے کی وجہ سے، چونکہ وہ انڈیا پسند نہیں کرے گا، پورا دشمن کو پسند نہیں کرے گا. بلوچستان کے اندر جو اب ہوا ہے، وکلا کے ساتھ جو واقعہ ہوا ہے، پھر ابھی جو پولیس کی والے جو بچوں کے ساتھ ہوا ہے، تو یہ ہمیں وہاں سے بھی ایک سی پیک ان کے لیے. اور تیسرا جو ہے افغانستان کا جو 2600 کلومیٹر کی بارڈر ہے، وہاں پر ایمبیسی کھولنا اور وہاں سے ڈالر دے کے پیسے دے کے لوگوں کو خرید کر کے اور ہمیں ڈسٹرب کرنا، یہ 3 بڑے آسان سافٹ ٹارگٹ ہے. ہمیں ایز اے قوم، ایز اے نیشن، پارٹیوں سے بالا تر، قومیتوں سے بالا تر، مسلکوں سے بالا تر، ان تینوں پوائنٹوں پہ نظر رکھنا چاہیے. جس میں آج بھی دیکھو کسی ملک کو تباہ کرنا ہو، 2 چیزیں. ایک منٹ، کون ذمہ دار کون ہوگا ایسی پوری سچویشن کا جس میں عوام ہی؟ ایک منٹ 2 چیزیں ہمارے ملک میں. کسی ملک کو تباہ کرنا ہے تو یا مسلک اور یا قومیت. پٹھان مہاجر لڑاؤ یا پٹھان پنجابی لڑاؤ یا شیعہ سنی لڑاؤ. یہ ملک کو تباہ کرنے کے لیے آسان اور سستے فارمولے. لہذا ادھر بھی جیسے ابھی آج شاپ کا واقعہ ہے، یہ وہی دشمن کا سازش ہے جو ہمیں ڈسٹرب کرنا چاہ رہے ہے، جو ہمیں کمزور کرنا چاہ رہے ہے. ورنہ یہی شیعہ تھے محرم میں، ہم خود شربت بانٹتے تھے. ہم شیعہ نہیں تھے، شربت بانٹتے تھے. ہمارے کو کوئی پتہ نہیں تھا کہ شیعہ میں کیا ہے اور ہم میں کیا ہے. ہم تو بھائی تھے. لیکن یہ بھائیوں کو لڑانا، نہ کراچی میں ہمارے پٹھان مہاجر کو لڑانا، یہ وہ دشمنوں کے سازش ہے. وہی انڈیا جو راہ محمودی جو خود کہہ رہا ہے، یہ وہی چیز ہے. اب بدقسمت یہ کہ ہم ان کے علاقار بنتے، آج کون علاقار بنا، کل کوئی اور بننا ہے، دوسرا بنے. تو ہمیں ان 3 پوائنٹوں پہ سوچنا چاہیے، توجہ دینا چاہیے کہ کراچی کو جو ڈسٹرب کرے کیوں کر رہا ہے. سی پیک کے اوپر بلوچستان میں جو واقعات شروع ہو گئے، بلوچستان کو ڈسٹرب کر رہا ہے اس لیے کہ چائنیز بھاگ جائے. مطلب بھائی چائنیز تو نہیں مارے گا، مار تو ہمیں رہے، ہمارے بچے. مگر چائنیز بولے کہ بھائی میں ادھر انویسٹمنٹ کر رہا ہوں، وہاں تو آئے دن دھماکے ہو رہے ہیں. یہاں تو وکلا جو ہمارے بچے تھے، آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ ہمارے پختون جتنی بھی اس بیلٹ میں ہے، 4 بیرسٹر تھے، 1 بچا، 3 اسی میں شہید ہوا. یہ ہمارے لیے ایک عالمی ہے، ہماری تیار فصل تباہ ہوئی ہے. لیکن شاہد صاحب بات یہ تو کاز ہے نا، یہ تو مسئلہ ہے. حل اس کا بھی ہم نے ہی ڈھونڈنا ہے. یہ تو ہم مسئلے کی طرف ہماری اپنی طرف جو کوتاہیاں ہیں ایڈمنسٹریشن میں. لیکن اب کہتے ہیں پولیس تھانہ بالکل قریب تھا، تو صرف وجہ تو انڈیا ہے، اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے. لیکن حل بھی تو ہم ہی نہیں نکالے. حل ہے نا، حل ہم نے جو اے پی سی بھی تھی، اور اے پی سی میں جو انہوں نے نیشنل ایکشن پلان میں 20 نکات دیے، اس میں منع عمل کرو. آپ آج بھی ان کی سپورٹر کو نہیں پکڑ رہے ہو. آپ نے ایک ڈاکٹر عاصم کو اندر کر کے یہ ساری پاکستان کی دہشت گردی کی پڑھنا ڈاکٹر عاصم اکیلا نہیں کر رہا تھا، اور بھی ایسے لوگ ہیں. لہٰذا آپ کو فنڈنگ کرنے والا، ابھی آپ نے پچھلے دنوں میں دیکھا ہوگا کہ ایک حکومت 30 کروڑ روپے حقانی مدرسے کو دے رہے ہیں. ایک طرف آپ اس کو پکڑنا چاہتے ہو، یا تو پھر سارے مدارس کو دے دو. آپ نے وہ صحیح کہا، نیشنل ایکشن پلان کے وہ 20 نکات اور اس میں آدھے جو ہے اس پہ کام کرنے کی ضرورت تھی. ہم دیکھتے ہیں حکومت جو ہے وہ اپوزیشن کی یہ 2 نومبر یہ سب کالز کو اتنا سنجیدگی سے لیتی ہے، اس پہ اقدامات لے دیتی ہے. فوراً لاک ڈاؤن سے پہلے یہ کریک ڈاؤن ہو جاتا ہے. جتنا متحرک اور جتنا فورس کا استعمال کیا جا رہا ہوتا ہے، تو یہ دہشت گردوں کے خلاف اس سے پہلے پریونٹیو میجرز کیوں نہیں لیے جاتے؟ ایک شہر میں جہاں ہم بیٹھے ہیں سیکشن 144 کا نفاذ بھی ہوا ہے، اور ایک طرف کل گزشتہ روز ہمیں بروٹ فورس کا استعمال، جس طرح سیاسی جماعتیں جن کی نمائندگی اسمبلی میں ہے ان پر استعمال ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے وہ بروٹ فورس. نہ کہ ابھی ہم جو بریک کے بیچ میں بات کر رہے تھے کہ اہل سنت والجماعت کا جو ہے ریلی ان کو کنڈکٹ کرنے دی جا رہی ہے، تو وہ ایک ڈوئل ایک سٹینڈرڈ نظر آتا ہے کہ آپ کسی کے لیے کچھ آپ کا ایک رویہ ہے اور کسی کے لیے کچھ ہے. اور سیکنڈلی سر، ہمارے ڈیفنس منسٹر جو کہ ایک 24 گھنٹے کی ٹرپ دبئی کی، وہ اب اس وقت ادھر موجود ہے اور وہ کل واپس آئیں گے، تو وہ ان کے پاس بہت ٹائم ہے کہ وہ عمران خان کو ایڈریس کرتے ہیں. ابھی بھی ٹویٹر پہ انہوں نے کچھ دیر پہلے یہ لکھا ہے کہ جی کلیمز آف 1 ملین ٹو کلوز ڈاؤن اسلام آباد پروونگ ہالو، ریٹ ہولڈ اپ ان بنی گالا، ہز کی بورڈ واریئرز آن دا رن کوڈ افورڈ 24 آور دبئی ٹرپ. یہ ہمارے ڈیفنس منسٹر ہیں سر، کس طرح دیکھ رہے ہیں آپ یہ معاملات؟ اس میں سب سے بڑی اہم بات یہ کہ ہمارے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس شوکت عزیز صدیقی نے بڑا اچھا فیصلہ دیا.
اور بہت دانشمندانہ فیصلہ تھا بالکل. اور انہوں نے حکومت کو بھی اور اپوزیشن یعنی عمران خان کو دونوں کو انہوں نے گائیڈ لائن دے دی کہ اس کے مطابق چلیں. بالکل. اور یہ بھی اچھی خوش آئند بات ہے کہ عمران خان کے وکیل نے بھی ان کے فیصلے کو تسلیم کر لیا اور 31 تاریخ کا پرسوں یہ پیش بھی ہو جائیں گے. عمران خان وہ اپنا پوائنٹ آف ویو پیش کریں. لیکن حکومت نے جس انداز سے یہ جو اور آج خبر بڑی خوش آئند اور بھی ہے اور سپریم کورٹ یہ فیصلہ ڈے ٹو ڈے کر رہی ہے, روزانہ سماعت کرے گی, اس پہ کوئی لمبی تاریخیں نہیں دے گی. تو یہ چند روز میں 2 ہفتے میں فیصلہ ہو جائے گا. اور اس طرف الیکشن کمیشن آف پاکستان بھی 2 نومبر کو کیس جو ہے وہ بھی ہیئرنگ کر رہا ہے. اب الیکشن کمیشن آف پاکستان پہ اچھا اثر پڑے گا سپریم کورٹ آف پاکستان کی ریمارکس پر, وہ جو ریمارکس دیں گے نا اس سے اثر پڑے گا, ادھر سے عوام کا پریشر پڑے گا. سر کیا نظر آتا ہے آپ کو, میرے خیال میں نواز شریف صاحب کی نہایت کے بارے میں ہم یہ سمجھتے ہیں جب 9 سپریم کورٹ آف پاکستان نے پارلیمنٹیرین جو صوبائی قومی اسمبلی شامل ہے 9 کو انہوں نے اس بنا پر ڈسکوالیفائی کیا کہ انہوں نے اثاثے چھپائے. کسی نے اپنے بیوی کے نام سے, کسی نے باپ کے نام سے, کسی بیٹے کے نام سے. ابھی رائے حسن آباد کا جسٹس افتخار چیمہ گجرانوالہ کا بے شمار ملتان کے بھی ہوئے. اب یہ سمجھیں گا سپریم کورٹ کی بڑی آسانی ہے, جو وہ وکلا جائیں گے کہیں گے سر آپ نے تو خود فیصلے کیے نا, اپنے اثاثے چھپائے ہیں, اب یہ اثاثے چھپانے کے بارے میں فیصلہ کر دیں. تو ہماری نظر میں تو یہ نہایت بہت قریب پہنچیں گے اور سپریم کورٹ آف پاکستان نہایت قرار دے دے گی. اس اپنے فیصلوں کو نظیر بنا کر, ہمیں کوئی نئی بات میں نہیں کر رہا, اپنے فیصلوں کو, یا تو 9 آدمی ہیں جن کو انہوں نے ڈسکوالیفائی کیا, دوبارہ انتخابات بھی کروانے پڑ گئے, تو ان کو بحال کر دیں. اس لیے یہ بات ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے جسٹس. ایک اور بڑی بات ہے, جسٹس انور ظہیر جماعی صاحب رہے ہیں ایکٹنگ چیف الیکشن کمشنر, وہ سارے معاملات کو سمجھتے ہیں. وہاں ادراک انہیں حاصل ہے کہ کہاں سے ڈسکوالیفیکیشن کی, کون سی شک ہے, کون سا آرٹیکل ہے, کیا چھپاتے کیا نہیں چھپاتے. تو یہ نئے نہیں ہے, بہت اچھا ہے رہے ہمارے پاس کوئی 7-8 مہینے ایکٹنگ چیف الیکشن کمشنر, تو بڑے اچھے انہوں نے فیصلے بھی کیے تھے اپنے زمانے میں. تو یہ میں محسوس کرتا ہوں کہ حالات ہماری سپریم کورٹ آف پاکستان فیصلہ بھی وہی امپائر ہے, 3rd امپائر کریں, 2nd امپائر کریں, جو بھی کریں, اب ہماری امپائر سپریم کورٹ آف پاکستان ہے. رائٹ, امپائر سپریم کورٹ آف پاکستان. بیرسٹر صاحب چونکہ معاملہ بھی سب جوڈیس ہے اور اس پہ بہت زیادہ یہ بھی نہیں پوچھ سکتے کہ بھائی اب کیا ایک لائکلی, کیونکہ ان کے مووز, ان کے پاس بھی آپشنز ہوتے ہیں کہ یا تو بھائی مطلب جوڈیشل کمیشن بن جائے جس کی زیر نگرانی. لیگل پاسبلٹیز بتا سکتا ہوں. لیگل آپشنز کیا ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں سپریم کورٹ کے انڈر جو یہ پٹیشن فائل ہوئی ہے یہ آرٹیکل 184(3) کے تحت فائل ہوئی ہے, آئینی پٹیشن ہے. اچھا نارملی کیا ہوتا ہے جو روٹین پریکٹس میں ہائی کورٹ میں آرٹیکل 199 یا سپریم کورٹ میں 184(3) میں جو ڈسپیوٹیڈ کوسچنز آف فیکٹس اگر آ جائے, اگر کہیں انکوائری یا انویسٹیگیشن کا ایلیمنٹ آ جائے تو یہ کیس شروع میں ہی ریجیکٹ ہو جاتا ہے. اس کیس میں سپریم کورٹ نے ایسا نہیں کیا, بلکہ وزیر اعظم کو نوٹس جاری کر دیا اور ان سے جواب طلبی بھی کی کہ آ کے اپنا جواب دیں پٹیشن کے بارے میں, اور نواز آبجیکشن نہیں اٹھائیں گے. اب سپریم کورٹ کے پاس 4 راستے ہیں. ٹھیک ہے, میں آپ سے قطع کلامی کی معافی, بٹ بیرسٹر صاحب یہ 4 آپشنز جو ہیں, 4 راستے جو اب ان کے پاس موجود ہیں اس پہ ضرور بات کروں گی. اس وقت ہمیں سلمان غنی صاحب سینئر صحافی اور تجزیہ کار جوائن کر چکے ہیں آن کال فرام لاہور. السلام علیکم سلمان غنی صاحب. جی وعلیکم السلام. سلمان صاحب بہت شکریہ ہمارے لیے وقت نکالنے کا. سلمان صاحب یہ جو آج فیصلہ ہے پرویز رشید صاحب سے جو عہدہ لے لیا گیا ہے وزیر اطلاعات کا اور وزارت کا عہدہ جو ان سے قلمدان لے لیا گیا ہے, کیسے دیکھ رہے ہیں سر یہ موو؟ 2 نومبر کو لاک ڈاؤن کی کال ہے, اس سے پہلے حکومت پر پریشر ہے, تو یہ سچویشن کو کس طرح سے ہینڈل کیا جا رہا ہے؟ اور پرویز رشید صاحب سے یہ عہدہ لینے کے بعد انویسٹیگیٹنگ ٹیم جو بنا دی گئی ہے, کیسے دیکھ رہے ہیں معاملات کو سر؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ میں وہ جرنلسٹ ہوں جو پچھلے ایک عرصہ سے یہ کہتا آ رہا تھا کہ اسلام آباد بندش یا عمران خان کی احتساب کی تحریک سے زیادہ اہم بات جو ہے یہ ڈان کی نیوز ہے, کیونکہ اس کا تعلق قومی سلامتی کے حوالے سے تھا اور یہ قومی سیکورٹی کونسل کے اجلاس سے یہ کے حوالے سے یہ خبر آئی تھی جس میں پاکستان کی عسکری اور منتخب لیڈرشپ موجود تھی, 4 وزرائے اعلیٰ موجود تھے. اور دیکھیں پاکستان آج کل ایک حساس صورتحال سے دوچار ہے. ہم کہتے ہیں کہ ہم اس وقت حالت جنگ میں ہیں, تو اس میں زیادہ ذمہ داری کا ثبوت دینا چاہیے ہمارے حکومتی ذمہ داران کو. جہاں تک کہ پرویز رشید صاحب کے استعفے کی بات ہے, دیکھیں بات یہ کہ وہ اطلاعات کے وزیر تھے, وہ ذمہ دار تھے, ان کے اپنے روابط ہیں تمام اشاعتی اداروں سے, تمام نشری اداروں سے. اور یہ خبر جب سامنے آئی اس کے لیے چودھری نثار علی خان کو تحقیقات کی ذمہ داری سونپی گئی, 4 روز انہیں دیے گئے اور انہوں نے اپنے طور پہ جو تحقیقات کی انہوں نے پہلے جا کے اس حوالے سے پرائم منسٹر صاحب کو آگاہ کیا
اور اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا کہ 3 روز پہلے پاکستان کے 3 حکومتی ذمہ داران، جس میں چیف منسٹر پنجاب شہباز شریف صاحب تھے، چودھری نثار علی خان صاحب تھے، اسحاق ڈار صاحب تھے، وہ پاکستان کے آرمی چیف سے ملے اور ان کی جو ریزرویشن تھی اسے دور کرنے کی کوشش کی. اور دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ اچھی بات اس میں یہ ہے کہ اس میں حکومت نے اسے اپنی انا کا مسئلہ نہیں بنایا اور پرویز رشید صاحب کی قربانی دے دی. اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ اسی طرح کا ایک معاملہ آیا تھا تو مشاہد اللہ خان کو علیحدہ کر دیا گیا تھا. بٹ سر کیا یہ اپنی حکومت کی اپنی گلٹ ایکسیپٹ کرنے کے مترادف ہے؟ نہیں، دیکھیں بات یہ ہے کہ میں نے یہ بات کہی کہ وزیر اعظم نے اسے انا کا مسئلہ نہیں بنایا اور یہ جو لوگ ہیں یہ ورکنگ کلاس کے لوگ ہیں، یہ اسٹرگل کے لوگ ہیں. دیکھیں ماضی کو آپ آج کی صورتحال کو ماضی سے علیحدہ کر کے نہیں دیکھ سکتے. اور جنرل پرویز مشرف کے دور میں ان لوگوں نے ٹارچر برداشت کیے، مارے کھائی ہیں، تو ایک ریزرویشن تھی. لیکن جب آپ نے ضرب عضب شروع کیا ہے، جب آپ نے نیشنل الیکشن پلان پہ عمل درآمد کیا ہے، تو جیسے پاکستان کا میڈیا یکسو ہوا ہے، دیکھیں بہت سارے معاملات میں ہم بھی یکسو ہوئے ہیں اس لیے کہ دشمن کے اپنے عزائم تھے اور ہمارے اپنے مفادات تھے. میں سمجھتا ہوں کہ جو صورتحال بنی ہے اس میں اگر حکومت نے ابھی سے اپنی انا کا مسئلہ نہ بناتے ہوئے پرویز رشید صاحب کی قربانی دی ہے تو یہ خود اپوزیشن کے لیے بھی ایک لمحہ فکری ہے کہ کم از کم ہم اپنے قومی سلامتی کے معاملات پہ سیاست نہ کریں اور پاکستان کو ایک پرامن اور مستحکم اور مضبوط ملک بنانے کے لیے اپنا اپنا رول ادا کریں. ایبسلیوٹلی سر. اور جمہوریت کو دیکھتے ہوئے چونکہ مطلب ہمیں ایک چیکرڈ اپنی پاکستان کی ہسٹری بھی نظر آ رہی ہے، آپ کو لگتا ہے کہ دونوں جماعتیں یہاں پہ پاکستان مسلم لیگ نواز بھی اور جو آپ نے جو ذکر کیا کہ جو مظاہرہ آج ان کی طرف سے نواز شریف صاحب نے انا کا مسئلہ نہیں بنایا، تو آپ کو لگتا ہے کہ دونوں جماعتیں ایک تحمل کا مظاہرہ کرتے ہوئے تحریک انصاف بھی وہ تحمل کا مظاہرہ کرے گی اور 2 نومبر کی کال کو جو ہے وہ سائیڈ لائن کرنے کی کوشش کرے گی؟ کیونکہ اگین جمہوریت میں تو پھر وہ بات چیت اور مذاکرات کے بھی آپشنز اوپن ہوتا ہے. سر دیکھیں بڑا آپ کا ویلڈ کویسچن ہے. یہ جو تحمل کا مظاہرہ ہوتا ہے یہ پارٹیز نہیں کرتی، یہ حکومتیں کرتی ہیں. ڈیڈ لاک توڑنے کی ذمہ داری بھی حکومتوں کی ہوتی ہے. تو حکومت کو ایک آدھا قدم پیچھے آنے میں حرج کوئی نہیں ہوتا. اور آج کی صورتحال میں جب ہم یہ ڈسکشن کر رہے ہیں تو پاکستان کی تمام بڑی پولیٹیکل پارٹیز حکومتوں کا بھی حصہ ہیں. دیکھیں آپ اگر پی ٹی آئی کو اپوزیشن سمجھ رہے ہیں تو ایک صوبے میں وہ وہاں کی حکومت بھی ہے. آج اگر پیپلز پارٹی مرکز میں اپوزیشن میں ہے تو وہ سندھ میں حکومت میں بھی ہے. لہٰذا پاکستان کا وجود جو ہے جمہوری عمل کے نتیجے میں بنا ہے اور پاکستان کا استحکام جو ہے پاکستان کی ترقی کا ذریعہ بھی جمہوریت اور جمہوری عمل ہے. لیکن ہمارے اہل سیاست کا طرز عمل میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ذمہ دارانہ ہے. آج جو ایک دوسرے پہ الزام تراشی کی روش ہے اور جو طرز عمل اختیار کیا جا رہا ہے، اب میرا آپ سے سوال ہے کہ اس کے نئی نسل پر کیا اثرات ہوتے ہوں گے؟ کیا دنیا بھر میں ہماری جگنسائی نہیں ہو رہی؟ میں سمجھتا ہوں کہ اگر دیگر پولیٹیکل پارٹی سے بات چیت ہو سکتی ہے تو عمران خان صاحب بھی پاکستان کی ایک بڑی سیاسی حقیقت ہیں، ان سے بات چیت کیوں نہیں ہو سکتی؟ میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں کہ طارق القادری صاحب کس انتہا پہ گئے تھے لیکن انہوں نے مذاکرات کا آپشن مسترد نہیں کیا تھا. عمران خان صاحب کو بھی سیاسی طرز عمل اختیار کرنا ہے لیکن ڈیڈ لاک توڑنے کی ذمہ داری حکومت کی ہے. ایبسلیوٹلی بالکل. اور بہت بریفلی سلمان غنی صاحب کی رپورٹ سے آغاز کیا تھا، اس پر ایک کامنٹ کہ اب یہ رپورٹ کو سر بیس لیس نہیں سمجھنا چاہیے. دیکھیں یہ ایک مبینہ خبر تھی اور اس میں حسین حقانی بیچارے پرویز رشید بن گئے. ابھی تو تحقیقات ہونی ہے اور میرے خیال میں یہ صرف پرویز رشید صاحب کی قربانی نہیں ہے، اس میں کچھ حکومتی ذمہ داران اور بھی اس کے زد میں آئیں گے. بالکل ٹھیک ہے، بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ سلمان غنی صاحب اپنا تجزیہ شیئر کرنے کے لیے. بیرسٹر صاحب اس سے پہلے آپ وہ 4 راستے اس میں سپریم کورٹ یا تو یہ کر سکتی ہے کہ یہ میٹر کسی بھی وفاقی تحقیقاتی ادارے کو بھیج سکتی ہے، نیب کو، ایف آئی اے کو، جس طرح کے حج کرپشن سکینڈل سپریم کورٹ نے بھیجا تھا. دوسرا راستہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ کمیشن بنا سکتی ہے جس طرح کے میمو گیٹ کمیشن یا ارسلان افتخار کیس میں ہوا تھا، اور وہ پھر سپریم کورٹ کو رپورٹ دے گی اپنی زیر نگرانی، اپنی ان کی سپرویژن میں، وہ ٹیواز بنا کے سپریم کورٹ بنائے گی. اب اپوزیشن اور حکومت کا کام نہیں. اچھا، تیسرا راستہ جو ہے وہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ خود
بھی سپریم کورٹ رولز کے انڈر جو سیکشن آرٹیکل 33 ہے اس کے انڈر سپریم کورٹ خود بھی انویسٹیگیشن کر سکتی ہے اور ایویڈنس ریکارڈ کر سکتی ہے. اور ایسا آخری دفعہ مہران بینک کیس میں ہوا تھا جس میں سپریم کورٹ نے خود تحقیقات کی تھی اور شہادتیں بھی خود ریکارڈ کی تھی. تو یہ رستے ہیں بیسیکلی سپریم کورٹ کے پاس کہ وہ ان کو. شاہی سید صاحب اگین معاملہ سارا چونکہ آ جاتا ہے پیناما لیکس کا معاملہ ہے, پیناما پیپرز کی تحقیقات ہیں اور یہ کوئی مطلب ان کی ویسی کال تو ہے نہیں, مطلب احتجاج بھی اگر یہ کر رہے ہیں جو ان کا ڈیموکریٹک رائٹ ہے اپوزیشن کا, تو ایک بہت ویلڈ پوائنٹ پہ ہے کہ یہ تحقیقات ہونی چاہیے. آپ کی جماعت کا پھر کیا اس پر موقف ہے کہ تحقیقات ہو؟ اور وزیر اعظم چونکہ آفس بیرر ہیں, پبلک آفس بیرر, اور انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ میں اپنے آپ کو احتساب کے لیے پیش کرتا ہوں, تو چاہے ان کی فیملی ممبرس کے ناموں پر ہونا چاہیے تحقیقات. سب سے پہلے تو ظاہر احتساب ہونا چاہیے اور اکراس دی بورڈ ہونا چاہیے اور پورا ملک میں سب کے خلاف ہونا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. اب شور اکاؤنٹ میں میرے ہمیں پہلا جو لسٹ آیا تو 248 لوگوں کا تھا, اس میں صرف 2-3 سیاستدانوں کا شروع ہوا. اس میں اس میں میرے ہمیں کہ ہائی کورٹ کے ریٹائر اور وہ جج بھی تھے یا سروس جج بھی تھے, ان میں میڈیا پر مالکان بھی تھے, اس میں بزنس مین بھی تھے. اس میں یہ ہمارے ملک کی تو خیر ایک ایسا بدقسمتی ہے کہ سیاستدان خود ایک دوسرے کو کام اتار دیتے. بہرحال پاناما لیکس کے انکوائری ٹی او آر کیوں نہیں بننا ہے, میں اسی پہ ایک لفظ بولوں گا اور پشتو کا لفظ ہے بڑا آسان, خواہ بلا وجہ خواہ اپوزیشن پرائم منسٹر کو پھنسانا چاہتے ہیں. خواہ اپوزیشن پرائم منسٹر کو پھنسانا چاہتے ہیں اور خواہ حکومت پرائم منسٹر کو بچانا چاہتے ہیں. یہ دونوں لگے ہوئے. ادروائز پرائم منسٹر نے خود اپنے آپ کو پیش کر دیا. عمران بولتا ہے مجھے اس ٹی او آر سے گزارو. اب مسئلہ کیا ہے, یہ مجھے اختیار دے, آپ کو دے, بیرسٹر صاحب بیٹھے, ہم تینوں بیٹھے اور آدھا گھنٹہ آپ کے شو ختم ہونے سے ٹی او آر بن جائے گا. چونکہ کرنا نہیں ہے, دل کی اور زبان کی یہ کنیکشن نہیں ہے, یہ منافقانہ باتیں ہیں. ہاں میرے سے شروع کر لے بھائی, تو کرو, پھر کیا رکاوٹ ہے؟ کیونکہ کرنا نہیں چاہتے. کیوں نہیں کرنا چاہتے؟ اس لیے کہ چور کا کیا احتساب کرے گا جو اس پہ نعرے لگا رہا ہے. اب شور اکاؤنٹ غلط ہے, وہ بولتا ہے پاناما میں جو ہے غلط ہے. یعنی مسلم بینک سے اگر ایم سی بی سے چوری ہے تو چور ہے, اگر حبیب بینک سے یا کسی یونائٹڈ بینک سے چوری ہے وہ چور نہیں ہے. یہ کیا طریقہ ہے؟ اب شور اکاؤنٹ جہاں پر بھی, اب شور اکاؤنٹ غلط نہیں ہے, یہ قانون جانتا ہوا. اب شور میں پیسہ کیسے گیا, منی لانڈرنگ ہوئی, پیسہ کہاں آیا, سفید ہے گورا ہے وہ بتا دو. اور کسی نے اپنے ڈاکومنٹ جس طرح سے سامنے کہا کہ الیکشن کمیشن میں انہوں نے اپنا یہ چیزیں کلیئر کی نہیں کی. اور جب انکوائری ہوگا, اب اگر میں کسی کو یہ سب اندر ہو گئے, وہ ثابت نہیں ہوا, یہ ڈاکومنٹیشن ہوگی اور اس میں ٹی او آر بننا چاہیے. وہ کہ دبئی کا پراپرٹی کب خریدا, پرچیز ڈیٹ کیا ہے, سیل ڈیٹ کیا ہے, اماؤنٹ کیا ہے, پھر اس کے بعد جدہ کا پرچیز کیا ہے, سیل ڈیٹ کیا ہے اور ٹرانزیکشن کس طریقے ہوئی. پھر اگر سعودی جب یو کے چلے گئے اور وہاں پراپرٹی خریدی تو کب خریدی, ڈیٹ کیا ہے, پرچیز کیا ہے, سیل کیا ہے, اماؤنٹ کیا ہے اور پیسے کا جو ٹرانزیکشن ہو گیا. کیوں میں بزنس مین ہوں, مجھے ان سب چیزوں کا پتہ ہے. ہم اگر کوئی چیز خریدتے تو ہمارے پاس پیسہ ہوتا ہے اور ہم میں جیسے انکم آیا تو میں جو سینیٹر بنا تو میں نے وہاں پہ الیکشن کمیشن میں جو دیا میرا ساری چیزیں اس میں الف سے بے تک کلیئر ہے. تو یہ چیزیں انویسٹیگیشن کے بعد پتہ چلے گا کہ آیا انہوں نے بتایا یا نہیں بتایا. اگر نہیں بتایا تو جرم ہے. میں بولتا ہوں 2016 میں پاکستان کے 90% لوگ نہیں جانتے کہ آف شور اکاؤنٹ کیا ہوتا ہے. آج 99% نہیں جاتا. اور عمران خان 1983 میں آف شور اکاؤنٹ کھول کے بیٹھا ہوا ہے اور کہتا ہے کہ میں نے ٹیکس بچانے کے لیے کیا, اور خود ٹویٹ کر کے بتاتا ہے کہ اس میں 2 خرابیاں ہیں, ایک پیسہ چوری کر پیسہ چھپانے کے لیے اور یا کالے پیسوں کو بچانے کے لیے. جب یہ خرابی رہتی, اچھا ان کے اس رائٹ پہ ترین کڑا ہوا ہے, علیم خان کڑا ہوا ہے, ان کی بھی اکاؤنٹ, تو جب جائیں گے اگر عدالت صحیح معنی میں کام کرے گا تو نواز شریف اکیلا نہیں ہوگا, بہت سارے نواز شریف ہوں گے. سپلیمنٹری ایڈ کر دوں خالی, وہ یہ کہتے ہیں کہ پاناما لیکس, عمران خان کہ پناما لیکس الزام نہیں ہے, یہ ثبوت ہے, یہ پروو ہو گیا, جس کا نام پناما میں آ گیا وہ مجرم ہے. تو جو آپ کی رائٹ اور لیفٹ اے ٹی ایم کھڑی ہیں ان کو بھائی آپ چلو حکومت بھی پکڑ دیا, پارٹی سے تو نکالو نا. دیکھیں نا شاہد صاحب, آپ کی پارٹی میں ایک آدمی ہے وہ ٹارگٹ کلر ہو, کوئی چور ہو, دہشت گرد ہو, تو آپ اپنی پارٹی سے تو نکالو, کہ حکومت پکڑ کے نہ پکڑے, آپ تو نکالو ان کو. بٹ تو یہ تو ہر سیاسی جماعت میں ہے نا. نہیں لیکن وہ ہائی مورل گراؤنڈ پہ نا ہم, اور یہ تو خراب لوگ ہیں نا, ہم تو پرانے پاکستان کے ہیں, یہ تو نئے پاکستان کے لوگ ہیں. قمر دلشاد صاحب, protesting against corruption is maybe his right and is definitely his right. کرپشن کے خلاف پاناما پیپرز کی انویسٹیگیشن بھی ضرور ہونی چاہیے, بٹ وہ لاک ڈاؤن کی کال یا تھریٹس دینے کی بات, یہ بہماس جو آ گیا, پاناما کے بہماس میں نام آ گیا, وہ نہیں ہوگا. بہماس لیکس بھی ہے, بالکل سر, جرسی والے میں اور کتنے سارے برسٹر صاحب نے
4 نکات کا پروگرام ایسا قوم کے سامنے پیش کر دیا ہے. مجھے انہوں نے آنکھیں کھول دی میری، بلکہ انہوں نے نیا ایک آرٹیکل کا مجھے بتایا کہ آرٹیکل 33 جس کے تحت سپریم کورٹ آف پاکستان کے اختیارات ہیں، تو اپنے اختیار اپنے ہاتھ میں لے لیں. مجھے یاد آ گیا اس کے، آپ کو بھی یاد ہوگا، اس کے کمیشن کے بنے تھے ناصر اسلم زاہد مہران گیٹ اسکینڈل کے، وہ بالکل وہ سپریم کورٹ جج تھے وہ. اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ سپریم کورٹ جج جو ہے کہ سربراہی میں بنا دے کمیشن کا، 2 ماہ لگیں 3 ماہ لگیں، اور تمام انکوائری خود کریں، کسی ایف آئی او کو نیب کو نہ دیں، یا میمو اسکینڈل کی طرح کسی کو نہ خود کر لیں. جیسے میمو میں بھی خود ہی بنے گئے، جب اپنے جسٹس فائزہ عیسیٰ بنے تھے، اسی طرح بنا دیں. جیسے میمو کیس بنا تھا اسی طرح کیس کرا اس کو ڈیٹ دے دیں 15 دن کی، مہینے کی، 1 مہینے کی، اور اس کے بعد فیصلہ ہو جائے گا. سر اس وقت ہمارے ساتھ ڈاکٹر عارف الوی، پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما، ہمیں ٹیلی فون کال پر جوائن کر چکے ہیں. عارف الوی صاحب السلام علیکم، اور بہت شکریہ ہمارے لیے آپ نے وقت نکالا. جی عارف الوی صاحب، سب سے پہلے تو پوچھنا چاہیں گے سر، نومبر 2 تاریخ سے پہلے ہی آج ایک بڑی خبر آئی، پرویز رشید صاحب سے قلمدان لے لیا گیا ان کی وزارت کا، اور 2 نومبر کی آپ لوگ کی کال بھی، ہاؤیور ابھی تک جو نظر آتا ہے وہ یہی ہے کہ لاک ڈاؤن ہر صورت میں ہوگا. تو ڈیمانڈ کیا ہے سر آپ لوگ کی؟ ڈیمانڈ بڑی سمپل سی ہے کہ میری چوری ہوئی ہے اور اس کی اطلاعات پیناما سے آئی ہیں کہ کہاں گیا پیسہ، امکان ہے وہ تلاشی ہو جائے، وہ جواب دہی ہو جائے، وہ احتساب ہو جائے. اور یہ کہنا کہ جی احتساب کے لیے پیش کر دیا، یہ سراسر جھوٹ ہے. اگر کوئی چوری ہوتی ہے یا کوئی قتل ہوتا ہے معاشرے میں تو تحقیقاتی ایجنسیز تحقیقات کرتی ہیں، پھر مواد جمع کرتی ہیں، چاہے انٹرنیشنلی منگوانا پڑے انٹرپول سے کہیں سے بھی، اور پھر عدالت میں پیش کرتی ہیں کہ یہ ہماری تحقیقات ہیں اور یہ ایویڈنس ہے. اچھا، عدالت ڈائریکٹلی کوئی تحقیقات نہیں کرتی، عدالت کے پاس ذرائع نہیں ہے، مگر جب حکومت نہیں کوئی کام کرتی تو لوگ عدالت میں جاتے ہیں کہ جی ایف آئی آر کاٹ دیجئے، ایف آئی آر کٹوائیے. یہ پولیس والے، یہ ایس ایچ او نہ ایف آئی آر کاٹ رہے ہیں نہ تحقیقات کر رہے ہیں. تو یہ پاکستان کا پارلیمنٹ، یہ ایس ایچ او کا ہی کام کر رہا ہے کہ پاکستان کے پارلیمنٹ نے بھی کچھ نہیں کیا، پبلک اکاؤنٹ کمیٹی میں ان کو بلایا، انہوں نے بھی کوئی کام کیا، وہی کوئی کام نہیں کیا. وہی طریقہ جو نیچے ہوتا ہے، جو غریب کو پیسنے کے لیے ہوتا ہے، وہ اپنی تلاشی سے بچنے کے لیے وہی طریقہ اختیار کیا گیا ہے. تو قوم جو ہے وہ کرپشن کے معاملے میں اب جاگ گئی ہے. اب میں سمجھتا ہوں کہ 2 نومبر بھی ہوگا اور یہ معاملہ بٹ ڈاکٹر الوی، 2 نومبر سے پہلے 1 نومبر کو عدالت نے تاریخ بھی تو دے دی ہے، وہ کانسٹیٹیوشنل پٹیشن کو ایکسیپٹ کرتے ہوئے اس کی سماعت بھی تو ہوگی. وہ آپ نہیں سمجھتے کہ اب مورلی پھر آپ کو چاہیے کہ جی وہ ایک طرف سے جو ایکسیپٹنس آئی ہے اس چیز کو فالو کیا جائے، اور پھر لاک ڈاؤن کی کال یا تھریٹس دینا، یا آپ کا اگر خیال ہے کہ حکومت جو ہے وہ نواز شریف صاحب اسٹیپ ڈاؤن ہی ہو تو پھر آپ لوگ مانیں گے؟ بھی کسی چیز کی تحقیقات ہوئی ہے آج تک صحیح طرح سے؟ یہ پرویز رشید صاحب کو ہٹایا گیا ہے. یہ تحقیقات، یہ جب اتنا شور مچا تو یہ انہوں نے کچھ کام کیا اور یہ فوج کے آگے جا کر لیٹ گئے پھر. تو میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ کوئی ابھی پیٹیشن ایکسیپٹ نہیں ہوئی ہے. آپ سے کس نے کہہ دیا کہ پیٹیشن 1 نومبر کی جو ڈیٹ دی گئی ہے وہ آپ کے خیال میں کیا ہے؟ منسٹر کو نوٹس اور جواب طلبی ہو گئی ہے، جواب طلبی وہ تلاشی شروع ہو گئی نا. اب جو سپریم کورٹ کی بات آپ فیصلہ اگر عدالت کے معاملات جانتے ہیں، اگر آپ عدالت کے معاملات جانتے ہیں تو ابھی نوٹس ہوا ہے، ابھی اس کے اوپر بحث ہوگی کہ یہ ایکسیپٹ ہوگی یا نہیں ہوگی. میرا تو عدالت سے کوئی ایشو نہیں ہے. میں پھر گئے کیوں ہیں عدالت میں اگر عدالت میں ایشو نہیں ہے تو؟ بٹ عدالت سے ایشو نہیں ہے. میرا کہنا یہ ہے، آپ میری بات سمجھ جائیں، میرا کہنا یہ ہے کہ جن تحقیقاتی اداروں نے کرنا تھا، ہمارا ڈیمانڈ یہ ہے کہ نواز شریف صاحب ان تحقیقاتی اداروں کو جو دبایا ہوا ہے، نیب کو، ایف آئی اے، اسٹیٹ بینک آف پاکستان، ایف بی آر، انڈیا میں تحقیقات ہو گئی. یہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے 5 لوگ یہ ہیں اور 595 دوسرے ہیں، تو سارے چوروں کے لیے دروازہ کھولتا ہے. بٹ ڈاکٹر الوی، جس طرح میں نے آپ سے پوچھا کہ نواز شریف صاحب یہاں پر استعفیٰ دیں گے تو مانیں گے آپ لوگ؟ میں نے یہ نہیں کہا. میں نے یہ کہا کہ عدالت میں یہ اپنی ایجنسیز کے اعتبار سے صحیح انداز سے تحقیقات شروع ہو. اگر سپریم کورٹ خود کر دے تو ان کو کوئی اعتراض تو نہیں یار، ہے. یہ ٹال مٹول کا طریقہ ہے. اگر سپریم کورٹ خود کر دیتی ہے کہ عدالت تحقیقات کرے گی. بھائی کیسے عدالت، کہاں عدالت تحقیقات کرتی ہے؟ ٹی او آر کے چکر میں 3 مہینے ٹی او آر کے چکر میں لگا دیے. انڈیا میں ایف بی آر نے لوگوں کو سمن ایشو کر دیے، لوگوں کے وارنٹس ایشو کر دیے. دنیا کے ٹیکس ہیونز کو، 15 ٹیکس ہیونز کو خط لکھ دیا کہ بھئی ہمیں مٹیریل دو اور مٹیریل دو. یہاں سارے ایجنسیز سو رہی ہیں.
तो हमारा कहना यह है कि नवाज शरीफ साहब इस वक्त हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा अलीम आदिल शेख साहब ने भी ज्वाइन कर चुके हैं और कमर दिलशाद साहब साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन भी हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं और हम बात करेंगे आज की जो टॉप स्टोरी थी एंड इन द कमिंग डेज जो 2 नवंबर की जो कॉल है लॉकडाउन की उस पर भी क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब तक डटी हुई है और सिनारियो किस तरफ जाता हुआ नजर आ रहा है। अलीम आदिल शेख साहब अस्सलाम वालेकुम और बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन करा। अलीम साहब आज की आपने खबर सुनी ली, ये एक बहुत ही अहम मनसब पर फाइज परवेज़ रशीद साहब से ओहदे का कलमदान ले लिया गया, वजारत का कलमदान ले लिया गया। किस तरह से ये मामला देख रहे हैं? और नवाज शरीफ साहब वो एक बात हुई कि उन्होंने अपनी अना को जो है वो तोड़ा और उन्होंने एक मतलब एक जो बात की जा रही है कि दोनों जमातों को एक तहम्मुल का मुजाहिरा करना चाहिए, मिल बैठ के कुछ ना कुछ मसाइल के हल की तरफ जाना चाहिए, तो एक ये स्टेप आपको लगता है उस डायरेक्शन में? देखिए मैं समझता हूँ कि दोनों इसका तो उस डायरेक्शन से कोई ताल्लुक नहीं है, कोई ताल्लुक नहीं है, बिल्कुल ये अलग स्टोरी है, वो अलग बात है। 2 नवंबर और ये बिल्कुल अलग चीज़ें हैं, ठीक है ना। बट ये प्रेशर 2 नवंबर का ही है, ये प्रेशर तो पूरी कौम का है। जब हम निकलते हैं ना, अक्सर हम बात कर रहे होते हैं तो एक नारा लगता है मोदी का जो यार है गद्दार है गद्दार है। अच्छा, उसमें ना वो इनका नाम लेते हैं ना मेरा लेते हैं ना आपका नाम लेते हैं, लेकिन लोग समझते हैं नवाज शरीफ साहब का जिक्र हो रहा है। वो इसलिए कि उनका जो तरतीब से जिस अंदाज से उनका रिलेशन रहा, फिर मोदी साहब आए और जिस अंदाज से ये खबर बात है कि परवेज़ रशीद साहब कोई और मिनिस्टर नहीं थे, बिजली के, पानी के, तेल के, CDA के मिनिस्टर नहीं थे, वो इनके हुकूमत के तर्जुमान थे, इंफॉर्मेशन मिनिस्टर थे। तो ये लीक नहीं हुई है, फीड की गई खबर है। तो बात यह है कि आज हमारे लोग कहते हैं 144 की वो कर ली, गिरफ्तार कर लिया गया। जिस शख्स ने मुल्क की सिक्योरिटी रिस्क पे लगा दी, और ये बगैर किसी मर्जी के नहीं होता। भुट्टो साहब को फांसी हो गई थी, उन्होंने गोली नहीं मारी थी, पता था कि डायरेक्शन कहीं से आई है। बात है कि आज भी इसका मैं सबसे पहले गिरफ्तार होना चाहिए, परवेज़ रशीद साहब को अरेस्ट होना चाहिए और उसके बाद बात आगे चलनी चाहिए। और एक और चीज़ कहूँ, तहकीकाती कमेटी बना दी गई है, कमेटी से पहले गिरफ्तार करो ना उसको। बात यह है कि ये अलग अलग बात है कि उसको गिरफ्तार करो और उसके बाद मैं समझता हूँ कि आज बात यह है कि जिस अंदाज से बात हुई ना, बकरे शकरे की कुर्बानी से काम नहीं चलेगा, बकरों की ऊँट या बैल कुर्बान करना पड़ेगा, तभी ये इशू इतना बड़ा है। मुल्क की सिक्योरिटी का इशू है, मुल्क को आपने कहाँ ला के खड़ा कर दिया। दुनिया जान कहने लगी कि शायद हम दहशतगर्दों को सपोर्ट कर रहे हैं। हमारी फ़ौज जिसने हज़ारों फ़ौजी शहीद हुए, हमारे सिविलियन शहीद हुए, जिसका किरदार है ज़रब अज़्म में उन्होंने एक्शन लिया हुआ है। आप चलो मदद नहीं कर सकते, ममनून साहब 117 लोगों की फांसी पे साइन नहीं कर सकते, लेकिन अगर आर्मी कुछ कर रही है इस तरीके से आप जलील कराओगे, साजिश कराओगे। मैं समझता हूँ कि आज के बाद जिस अंदाज से तस्लीम किया इन्होंने, आज ये क्या है, मैं समझ इकबाली बयान है एक आपने, और उस एक और अभी मैं एक शो से आ रहा था, एक छोटी सी बात करूँ, वहाँ एक तारिक फजल चौधरी साहब मेरे साथ बैठे हुए थे, कहते हैं कि नहीं जी ये तो उनके मिनिस्टर साहब का काम है, उनका थोड़ी है। हम पानामा पे कहते हैं करप्शन का इशू, कहते हैं उनके बेटे का काम है, मेरा थोड़ी है, मेरे बेटे का है, मेरी बेटी का है। बात ये ऐसा नहीं चलेगा। और पता चला है अभी तो सिरिल अलमेडा को सुना है 9 वाइबर कॉल्स हुई हैं, वो मरीन बीबी की तरफ से हुई हैं। ये भी चीज़ें आ रही हैं सामने, तो ये इतना आसान काम नहीं है। और 2 नवंबर वो एक पूरी कौम का प्रेशर है। सर आपको लगता है ये 2 नवंबर का प्रेशर है जिसकी वजह से आज का डिसीजन ये सामने आया है? देखिए जी, ये प्रेशर है कि कौम इमरान खान के साथ खड़ी हो गई है। इमरान खान साहब ने आवाम के साथ उन्होंने कॉल दे दी है, और अगर ये कॉल ना दी जाती तो ये मूव ना होता। नहीं जी, ये तो मिट्टी पाओ मिट्टी पाओ मिट्टी पाओ, लंबी करो लस्सी बनाओ, चलते रहते हैं। बात ये लिंक हो जाता है ना, ये अल्टीमेटली लिंक है। लेकिन मैं कहता हूँ छोटी स्कूल में ना करेंगे जी बड़ा अच्छा उन्होंने कर दिया, नहीं। और इसके ऊपर मैं बताऊँ आपको, अल्टीमेटली इस पे जो मैंने कहा ना ऊँट की कुर्बानी होगी, अल्टीमेटली होगी, इसके अंदर कौम माफ़ नहीं करेगी। अब देखें ना कि आप उस दिन तमाशा बनाया जाता है, ये स्क्रिप्टेड है, स्क्रिप्ट किसी ने तो बनाया होगा ना, जिसने वो एजाज चौधरी साहब ने कहा होगा कि जी हम आइसोलेशन में जा रहे हैं, फिर शहबाज शरीफ साहब ने कहा हम तो पकड़ते हैं, ये छोड़ देते हैं, ये छोड़ते हैं, उसको मसूद अजहर को चाइना नाराज़ हो जाता है, ये छोड़ते हैं हाफिज़ सईद को बंदों को इंडिया नाराज़ हो जाता है, ये हकानी पे हाथ रखते हैं अमेरिका नाराज़ हो जाता है। आप देखें उसके बाद फिर वाशिंगटन से खबरें आनी शुरू हो गई। आज नवाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर, वो इस मुल्क, जबकि हर तरफ से ये बाबे बनते हैं, बहुत बड़े बाबे बनते हैं ये CPEC के, मैं समझता हूँ कि आज इन्होंने इंडिया को जो अमेरिका को इकट्ठा कर दिया इन्होंने। बात ये कौम माफ़ नहीं करेगी। और 2 नवंबर को हम आ रहे हैं, आज भी हम आ रहे हैं। और आप देखिएगा इनका, मैं समझता हूँ कि जिस जुल्म कर रहे हैं ये डंडे मार रहे हैं। आज मैं गया हूँ, मैं आधे घंटे पहाड़ों में चल के गया हूँ, मैं इसलिए कि रास्ते नहीं रोक रहे हैं, रास्ते अजीब इन्होंने बदमाशी मचाई हुई है। क्या भाई, आप एक बंदे सिक्योरिटी रिस्क कर दिया, उसने मुल्क की सिक्योरिटी दाव पे लगा दी, उसने मुल्क की इज्जत दाव पे लगा दी, आप उसको कह रहे हो इस्तीफा दिला दिया मैंने।
وہ یہ پہلے مشاہد اللہ خان کو سائڈ پہ کر دیا, بعد میں سینٹ میں چیف بنا دیا, اس کے بس میں کیا بتاؤں, اور آج اس کو آپ نے سائڈ پہ کر دیا. یہ دیکھیں یہ ہے یہ کنور صاحب بتائیں گے سر قومی سلامتی کا اگر یہ معاملہ ہے, ترجمان ہے اور اس کا ذمہ دار پرائم منسٹر ہے. یہ آپ کے وقت کے آفس میں میٹنگ نہیں ہوئی, یہ ان کے گھر پہ میٹنگ نہیں ہوئی, یہ میرے گھر پہ میٹنگ نہیں ہوئی. پرائم منسٹر ہاؤس کی میٹنگ کا فیڈ ہونا, اس کو جاری کیا جانا, فوج کو ذلیل کرنا, فوج کو پریشر میں انڈر پریشر لینے کے لیے کس کاسٹ پہ؟ ملک کی کاسٹ پہ, قوم کی کاسٹ پہ, وقار کی کاسٹ پہ, پاکستان کی کاسٹ پہ. اور کون؟ پرائم منسٹر. میں سمجھتا ہوں استعفیٰ دے دینا چاہیے, بہتر ہے استعفیٰ دے دیں بجائے اس کے بٹ ٹھیک ہے میں اس وجہ پہ بھی آؤں گی. بٹ قمر دلشاد صاحب یہ استعفے پہ پاکستان تحریک انصاف بھی ڈٹی ہوئی ہے. عمران خان صاحب کہتے ہیں بھائی رسیٹ دو, استعفیٰ دو, ورنہ تو نومبر دو. تو قمر دلشاد صاحب 2 نومبر سے پہلے آپ کو, اینڈ وائی شوڈ ہی ریزائن, مطلب ایک الیکٹڈ عمران خان کی یہ خوش قسمتی ہے کہ آج یہ واقعہ ہو گیا. پرویز رشید کا بھی اور خواجہ آصف کا بھی کنٹروورشل ہے, شادی میں گئے ہیں یا کیسے گئے ہیں, ٹائمنگ غلط ہوئی ہے. جہاں پر آپ کے ایل او سی ورکنگ باؤنڈری پہ جو حالات نظر آ رہے ہیں دن بدن, مطلب خطرات ہیں نا لاکھ ملک کو, چلتا رہتا ہے ہمیشہ. حالت جنگ میں ملک ہے آپ کا, حالت جنگ میں نہیں ہے پاکستان, یہ ہمارا میڈیا نے چلایا ہوا. حالت جنگ کوئی حالت جنگ نہیں ہے, نہیں حالت جنگ نہیں. حالت جنگ ہماری ضربی عدم چل رہی ہے, وہ ہم کہہ سکتے ہیں بھائی یہ باؤنڈری پہ چلتا ہے, 70 سال ہو گئے. اصل بات یہ ہوئی ہے کہ جو ڈان کی خبر چھپی ہے نا یہ, تو یہ سمجھے کہ پاکستان پہ ایک ایٹمی حملہ ہوا ہے. ایٹمی حملے کی مناسبت بالکل نسبت ہے ایٹمی حملے, کیونکہ اس میں ایسا پیغام دے دیا آرمی کے خلاف کہ آرمی جو ہے وہی ساری پاکستان کے اندر دہشت گردی کے. رانا افضل صاحب اس وقت ہمیں پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما ہے, وہ بھی ہمیں اس وقت جوائن کر چکے ہیں ٹیلی فون کال پہ. السلام علیکم رانا افضل صاحب, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے سر. بہت شکریہ ہمارے لیے آپ نے وقت نکالا. رانا افضل صاحب, آج جو یہ معاملہ سامنے آیا ہے پرویز رشید صاحب سے جو وزارت سے کا قلمدان لے لیا گیا ہے, یہ سر ریزن کیا بنتا ہے ان سے قلمدان لے لینے کا؟ تاکہ وہ جو تحقیقات ہونی ہیں وہ انفلوئنس نہ کر سکیں, کیونکہ ان کی منسٹری کا یہ سبجیکٹ تھا, اور وہ ایک فری اینڈ فیئر تحقیقات ہو جائیں. رائٹ سر. بٹ رانا افضل صاحب, ان کو علیحدہ ہو جانا چاہیے نا, تاکہ پرائم منسٹر انفلوئنس نہ کر سکے. اب عوام جو سوال اور اٹھا رہی ہے وہ یہ ہے کہ وزیر اعظم صاحب جن کی فیملی ممبرز کا نام پاناما پیپرز میں آیا ہے, ان کو بھی پھر مستعفی ہو جانا چاہیے تاکہ پاناما کی تحقیقات جو ہے وہ انفلوئنس نہ ہو, وہ شفاف ہو ہر طرح سے. دیکھیں 2-3 باتیں آپ نے غلط کر دی ساتھ ساتھ ہی. پہلی بات تو ہم ڈسکس کر رہے تھے پرائم منسٹر ہاؤس میں جو لیکس ہوئی ہیں, اب آپ آ گئی ہیں پناما لیکس. نہیں آپ نے کہا سر ایک آپ نے ریزن دیا کہ انفلوئنس نہ ہو تاکہ تحقیقات. دیکھیں میری بات بھی سن لیں نا, اب آپ آ گئی ہیں پناما لیکس پہ, اور پناما لیکس میں وزیر اعظم کا نام نہیں ہے. آپ نے غلط کہا کہ ان کا نام ہے. سر میں نے یہ نہیں کہا, پاناما لیکس میں میں نے مینشن کیا کہ ان کے فیملی ممبرز کا نام ہے پاناما پیپرز میں. فیملی ممبرز کا نام ہے تو وہ ایڈلٹ ہیں, وہ گرون اپ ہیں, وہ خود ذمہ دار ہیں اس کے. ویسے ان کے گھر کے افراد ہیں, میں نے بالکل یہ بات مینشن کی. جو ان کے گھر کے افراد ہیں, میرے بیٹے جوان ہیں, وہ اپنے لیے خود ذمہ دار ہیں. تو سر وہ تحقیقات کے پھر حوالے سے مجھے بتائیں کہ وہ تحقیقات انفلوئنس نہیں ہو سکتی, وہ تحقیقات جو تحقیقات ہو رہی ہیں وہ عدالت میں ہوں گی, وہ کسی فٹ پاتھ پہ یا ٹی وی ٹاک شو میں تو نہیں ہوں گی. اچھا سر, لیکن سر یہ 2 نومبر سے پہلے اب جس طرح سے یہ موو لی گئی ہے, یہ جو پرویز رشید صاحب کی یہ خبر کے حوالے سے آئی ہے, کیا پریشر ہے حکومت پہ جو یہ موو یہ ڈیسیژن لینا پڑا؟ دیکھیں ایک وقت میں کئی چیزیں چل رہی ہوتی ہیں. ہمارے محاذ پہ جنگ چل رہی ہے, ضرب عضب چل رہی ہے, کراچی آپریشن چل رہا ہے, یہ لیکس والا معاملہ چل رہا ہے, اسلام آباد کو بند کرنے کا معاملہ چل رہا ہے. یہ سب چیزیں اپنی اپنی جگہ چل رہی ہیں. رائٹ. بٹ رانا افضل صاحب, ایسے ان حالات میں وزیر دفاع کا دبئی جانا ایک شادی اٹینڈ کرنے کے لیے, وہ صحیح ہے؟ میرا خیال ہے کوئی حرج نہیں ہے. یہاں کون سا کوئی ان کا کوئی ایسا رول تھا جو کام رک گیا ان کے جانے سے. اچھا, پر رانا افضل صاحب پھر آخر میں معاملہ کیا دیکھ رہے ہیں سر؟ اسلام آباد ہائی کورٹ کے احکامات تھے کہ شہر کو بند نہیں کیا جائے گا, جگہ جگہ کنٹینرز نہیں لگایا جائے گا,
रास्ते नहीं रोके जाएंगे, निज़ाम ज़िंदगी को मफलूज करने के कोई इकदामात नहीं लिए जाएंगे। और जो इस्लामाबाद का हाल नज़र आ रहा है सर, रावलपिंडी में गुज़िश्ता रोज़ 2 जायंट्स की लड़ाई में कहा गया है वो 3 रोज़ा बच्ची शहीद हो गई। सर ये हुकूमत खुद किस तरफ ये मामला ले जाना चाह रही है? वो वक्त याद करें जब मियां नवाज शरीफ पाकिस्तान वापस आ रहे थे, जिनको ये कहते हैं कि भाग गए थे। पूरा पाकिस्तान बंद हो गया था और इस्लामाबाद एयरपोर्ट के ऊपर उनके साथ जो किया गया था, इमरान खान को तो हम तो एक सिविलाइज्ड गवर्नमेंट हैं, हम प्रिवेंटिव मेजर्स ले रहे हैं और हमें उनका इख्तियार है। सर हाई कोर्ट के अहकामात के खिलाफ नहीं गई आपकी हुकूमत फिर ये इकदामात लेके कंटेनर्स? जी नहीं, प्रिवेंटिव मेजर्स जो उन्होंने अगर एक दफा ऐलान कर दिया होता कि प्रिवेंटिव मेजर्स काउंटर प्रोडक्टिव मेजर्स ना हो ना इन मेंटेनिंग पीस। पकड़ लो, गिरफ्तार कर लो, जूते लगा दो। करेगा ना कि वो काउंटर प्रोडक्टिव हैं या प्रोडक्टिव हैं, ये तो हमारा डिस्क्रिप्शन है। अच्छा राना अफजल साहब, मैं चाहूंगी कि आप हलीम आदिल शेख साहब की भी बात सुन लें। हलीम आदिल शेख साहब, कन्फ्रंटेशनल सिचुएशन और ये पॉलिटिक्स से बचना चाहिए इस वक्त। मुल्क हमारा बिल्कुल मुतहम्मिल नहीं है किसी भी नुकसान के, तो क्यों नहीं मामलात को जो है वो सुलझाने की तरफ ले जाया जाता? देखें बात ये यह है हद उबूर हो कि चुकी ये है। दोनों टांगों से फंस चुके हैं। वो कहते हैं हमारा सिंधी में एक मुहावरा है कि सियाणा कांप दोनों टांगों से फंस जाता है, दोनों टांगों से फंस चुके हैं। बात ये है कि जब बात करते हैं, मेरी बात सुने राणा साहब 144 नहीं है मेरे बोलने के ऊपर, खामोश रहे आप, मेरी बात सुने। आप लोग बात नहीं करने देते हो, बदमाशी आप लोगों की। हमारा राइट है बात करना, आप मेरी बात सुनो आराम से, आराम से बात सुनो मेरी, आप मेरी बात सुनाइए आराम से। हाँ, बदमाशी तुम कर रहे हो, बात ये तुम कौन कर रहे हो, मेरी बात सुनो, मैं बात कर रहा हूँ। देख ऐसा नहीं है, बात कर रहा हूँ, मेरी बात सुने ना, वही तो तरीका है। बात है ये लोग आजकल डंडे मारे, शेल मारे, फायरिंग करें, बदमाशी करें, हमारी खवातीन में ज्यादती करें और हमें कहें हमारा राइट, बात नहीं ना सुने हमारी। किसने बाबा इस पे पाबंदी है क्या? 144 लगा हुआ है। बात है ऐसा नहीं हो सकता है, या ये फ्रस्ट्रेशन में है, किसने इख्तियार दिया इनको? हमारा कन्वेंशन हो रहा है, उसके अंदर हमला कर देते हैं, मारते हैं, लीडर्स को बदतमीजी करते हैं, हमारी खवातीन से दस्तराजी करते हैं। कल हम गए हैं इमरान खान चौक के ऊपर मुस्टंडे खड़े किए हुए हैं, कल उन्होंने खवातीन को डंडे मारे, कुछ दुख है। और आज खुद उन्होंने लॉकडाउन कर दिया। और शौकत सिद्दीकी साहब कौन है जानती हैं? इरफान सिद्दीकी साहब के भाई हैं और इन्होंने इलेक्शन भी लड़ा था एमएमए से। इनके जस्टिस साहब जो हैं, ये तो कमर दिलशाद साहब, मैं चाहूंगी कि आप जरा वो अपने तमाम कमेंट्स रिपीट कर दीजिएगा। एक ब्रेक की तरह मुझे इशारा दिया जा रहा है, ब्रेक के बाद हम डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे, हमारे साथ रहिए। नाज़रीन ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको कहेंगे खुशामदीद। हमें इस वक्त ज्वाइन कर चुके हैं सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार एंड इवन दो ही नीड्स नो इंट्रोडक्शन, सीआर शमसी साहब इस वक्त हमें स्टूडियो में ज्वाइन कर चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम शमसी साहब, थैंक यू सो मच, आपने बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। शमसी साहब, ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे, एक तो आज की खबर, उस पर आपके इनिशियल कमेंट्स, तो क्या ये एक्सपेक्टेड मूव थी कि वज़ीर इत्तलात से उनको बल्कि ओहदे से बरतरफ कर देना, और ना कि उनसे इस्तीफ़ा भी नहीं लिया गया, उन्होंने रिज़ाइन भी नहीं किया, उनको बरतरफ किया गया है। सर ये बड़ी खबर है, और ये क्या एक मरकज़ी किरदार सिर्फ नज़र आ रहे हैं आपको इस पूरे मामले में जो डॉन न्यूज़ की रिपोर्ट थी? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं समझता हूँ कि जी ये बहुत ताख़ीर हुई इस मामले में, और आपको पता है कि 6 अक्टूबर के बाद ये जब ख़बर का मामला शुरू हुआ था, उस वक्त से ही एक बेचैनी पिंडी और इस्लामाबाद में शुरू हो गई थी। और ज़ाहिर है कि एक बहुत ही सेंसिटिव मामला था, और जिस पे कोर कमांडर का इजलास भी हुआ, फिर मुलाकातें भी हुई। तो मैं समझता हूँ कि वज़ीर आज़म को ये इक़दाम जो है, अगरचे ताख़ीर से किया है, लेकिन ये एक दानिशमंदाना फ़ैसला किया है उन्होंने कि एक महाज़राई के जाने के बजाय उन्होंने एक रास्ता दिया है कि इंक्वायरी हो, तहकीकात हों और सारी चीज़ें सामने आएँ। और इसमें बहुत सी बातें, बहुत सी कहानियाँ चल रही हैं, लेकिन हमें उससे गुरेज़ करना चाहिए, क्योंकि ये मामला बहुत ही नाजुक है और इसके जिस तरह दुनिया भर में एक चर्चा हुआ है, तो इसको हमें इंक्वायरी जो अब शुरू होने जा रही है उसका इंतज़ार करना चाहिए कि क्या इसके सियाक़ो सबाक़ कहाँ क्या हैं। क्या ये वज़ीर इत्तलात ने खुद ये कोताही जो प्रेस रिलीज़ जो आई है वज़ीर आज़म हाउस से, उसमें लफ्ज़ कोताही का जिक्र किया गया है कि ये अगर कोताही है तो ये इतनी बड़ी कोताही कैसे हुई, तो इसका इन्हिसार उस तहकीकात पर है। सिर्फ वज़ीर इत्तलात की कोताही की निशानदेही हो रही है? देखिए ये तो अब चीज़ें खुलेंगी, आगे तहकीकात में पता चलेगा कि इसके ताने बाने कहाँ जा रहे हैं। तो आपको लगता है ये क्योंकि कमेटी के हवाले से या तहकीकात के हवाले से
बहुत ज़्यादा कुछ इतनी पेशरफ्त और एक हिस्ट्री रही भी है, और ना अपोजिशन इस चीज़ पे कन्विंस भी होती है, मतलब दीगर जमातें भी, चाहे वो मॉडल टाउन का सानिया हो या दीगर मामलात हो, तो आपको लगता है इसमें कुछ ना कुछ पेशरफ्त हर गुजरते दिन के साथ नजर आएगी? देखिए जी, सानिया मॉडल टाउन जो है वो भी तो एक इंसान मरे थे, कत्ल हुए थे, उनका मामला भी बहुत जल्दी सामने आ जाना चाहिए था। लेकिन बदकिस्मती से मैं समझता हूँ कि मौजूदा हुकूमत, ख़ास तौर पे जो उनकी जो किचन कैबिनेट है या फैसला साज जो शख्सियात हैं, वो बहुत ताख़ीर कर देते हैं मामले को। जो होता है, जो विजन रखती है लीडरशिप या हुकूमत की ज़िम्मेदारी होती है कि ऐसे इशूज़ जब आएँ, सेंसिटिव इशूज़ आएँ जिनके असरात होते हैं, मुज़मरात होते हैं, कई ऐसे इशूज़ होते हैं जिनके समरात भी होते हैं, लेकिन ये तो ऐसे इशूज़ हैं जिनके बहुत ख़तरनाक नताइज आ सकते हैं। तो ये मामला, जिस तरह मैंने पहले अर्ज़ किया कि जब मामला ये उठा था, गर्द उठने से पहले ये मामला हल करना चाहिए था। लेकिन अब चूंकि मैं समझता हूँ कि एक अच्छी रवायत, प्रेशर है इनके ऊपर, बड़ा दबाव है 2 नवंबर का। जी प्रेशर, एक तो वो एक अलग इशू है, वो 2 नवंबर के वो पैनिक में आके कुछ टाइमिंग है, ये देखिए इसमें टाइमिंग है। Significant जहां मैंने है। जो एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि वज़ीर आज़म ने दानिशमंदाना फैसला किया है, लेकिन दूसरी जानब हमें हुकूमत की दानिशमंदी नज़र नहीं आ रही कि जिस तरह वो रास्ते रोक रहे हैं। 2 नवंबर का जो मामला है वो तो मैं समझता हूँ कि 2 नवंबर से पहले ही वो आपने जो उसका फ्रूट था, जो उसके नताइज थे, पेशावर से इस्लामाबाद तक की मोटरवे बंद कर दी है। ये देखिए जो खटक साहब ने आज बात की है, और बड़ी वो एक मैं समझता हूँ कि उसको महसूस करना चाहिए कि आपने एक पूरे सूबे का रास्ता रोक दिया। और जिस तरह कल भी बात हो रही थी कि हमें रास्ता देना है, रास्ते बंद नहीं करने हैं। आज जिन हालात से हम गुजर रहे हैं, वहाँ अगर आप रास्ते बंद करेंगे, अपोजिशन का मैंने कहा कि एहतजाज करना हक होता है, उसका जमहूरी हक होता है, वो हर इशूज़ पे बात करना चाहती है। ये हुकूमत के एंड पे होता है कि वो अपोजिशन को इंगेज करे, उसकी बात सुने और बिल आखिर मामले को किसी बेहतर सिमत में ले जाए। लेकिन यहाँ मुझे लग रहा है कि चीज़ें बखेरी जा रही हैं, और उसमें वज़ीर आज़म को अपनी मशावरत पर गौर करना चाहिए, और जो मुज़ोर वज़रा हैं उनकी जो लबो लेजा है उनको फिल फोर जो है उनको रोकना चाहिए। एब्सोल्युटली। कमर दिलशाद साहब, आप सेकंड करेंगे शमसी साहब की बात को नेचुरली, बट यहाँ पर ऑन दी अदर हैंड कमर दिलशाद साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर वो अपोजिशन का किरदार अदा करते, वो हदें भी उबूर कुछ हो रही हैं उनकी जानिब से कि भाई वजीर आजम स्टेप डाउन हो, या हुकूमत को वो उल्टा देने की वो क्योंकि धमकियां हैं सर, तो वो प्रिवेंटिव मेजर्स भी वो किसी चीज़ की वजह से ही लिए जा रहे हैं। नहीं देखें जी, हुकूमत को बरतरफ करना या प्राइम मिनिस्टर से इस्तीफ़े तलब करना, ये तो ख़ुद नवाज शरीफ साहब ने, शहबाज शरीफ साहब ने रीड डाली थी। जरदारी साहब को के साथ उन्होंने क्या सलूक किया था। यानी जरदारी साहब तो बेचारे को कभी घसीटा जा रहा है, कभी सजाए मौत दी जाए लाहौर के चौकों पर, तो इतनी बड़ी ख़तरनाक वो बात करते थे। इसलिए आज से आपको अगर इमरान खान लेकिन सही तो चीज़ नहीं है ना, मतलब हमारी डेमोक्रेसी क्या होती है, कंसेंट ऑफ पीपल हमेशा चलती रहती है हमारे मुल्क में। अब जहाँ तक सबसे बड़ा सीरियस केस जो मैंने शुरू में बताया, और शफी साहब ने बड़ा तायद कर दी बल्कि मेरे पॉइंट ऑफ व्यू की, कि ये बहुत सीरियस केस हुआ है आपका जो केस हुआ। इसमें जो हमारी जो कमेटी बनती है, उस कमेटी में DG ISI का नुमाइंदा है, DG मिलिट्री इंटेलिजेंस का है, इसके बाद IB का नुमाइंदा होगा। उन्होंने फॉरेन सेक्रेटरी से भी तलब करना है, और सबसे बड़ी अहम बात, इन्होंने टीम ने वहाँ भी जाना है, जियो न्यूज़ के पास भी, जंग ग्रुप के पास भी, वो उनके पास भी गए थे ना। ये तो हामिद मीर साहब ने बरमला एतराफ़ किया है कि हमारे पास भी आए थे, तो और हमने इनकार कर दिया। तो जब उनके पास पूछेंगे, हामिद मीर साहब के माल कहाँ से पूछेंगे, उनसे तो नहीं पूछेंगे, हामिद मीर साहब से तो नहीं पूछेंगे, लेकिन जो शकील रहमान से पूछेंगे कि वो कहा हाँ जी हमारे पास भी आए जी, कौन आए थे, बात खुल जाएगी। इसी तरह वहाँ से भी इनकारी मिली, तो फिर वो गए हैं एक्सप्रेस ट्रिब्यूनल के पास, तो एक्सप्रेस ट्रिब्यूनल के भी लखानी साहब पूछ लेंगे, वहाँ भी जावेद चौधरी साहब बैठे हुए हैं, वही बता देंगे। इसलिए मैं ये कह रहा हूँ कि ये मामला बहुत सीरियस कुछ ना कुछ इसमें, और ये 3 दिन में फैसला हो जाना, ये महीना नहीं लगना। आपको लगता है 2 नवंबर से पहले फैसला हो जाएगा? 3-4 क्या फैसला हो जाएगा सर? फैसला बता देंगे इसका असल सोर्स कौन है, किसके इशारे सोर्स सामने आ गया, और नवाज शरीफ साहब का फिर नहीं, उनका तो ज़ाहिर है बहुत लंबी शख्सियात का हम नाम नहीं लेते, वो जिसका भी कहेंगे तो ज़ाहिर है। फिर आर्मी तो अब ये जो गिरफ्तारियाँ होनी है, इन्होंने आर्मी एक्ट के तहत गिरफ्तारियाँ करनी है, हमारे पैनल कोड के तहत नहीं करना, जो हमारा सिविल कोड के तहत नहीं होना। ये हमारा आर्मी ऑफिशियल जो है सीक्रेट हुआ, जो पाकिस्तान की बिल्कुल हमारी आर्मी को ज़ीरो कर दिया कि जनाब पाकिस्तान दुनिया भर में जो दहशतगर्दी हो रही है वो पाकिस्तान आर्मी करवा रही है। इस दानी खबर का तो मतलब ये निकला है ना कि भाई जिस तरीके से नोक झोंक दिखाई गई है,
اس لحاظ سے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بہت معاملہ بڑا. حافظ سعید کے بارے میں بات ہوگی, مولانا سعید اظہر کے بارے میں بات ہوگی, اس سے بڑی خطرناک بات کیا ہو سکتی ہے؟ سر اس وقت ہمیں سینئر دفاعی تجزیہ کار جنرل ریٹائرڈ اعجاز امان صاحب نے بھی جوائن کرا ہے. السلام علیکم اعجاز امان صاحب. جی وعلیکم السلام. اعجاز امان صاحب, آج جو یہ خبر جو ڈیولپ ہوئی, ایک جو ٹاپ سٹوری بنی ہے آج کچھ ہی دیر پہلے جو سرفیس کی ہے, پرویز رشید صاحب سے جو ہے ان کو ریموو کر دیا گیا ان کی پوسٹ سے, کس طرح سے دیکھ رہے ہیں معاملہ؟ ڈان نیوز کی رپورٹ تھی سر, قومی سلامتی کے منافی جسے قرار دیا گیا اور اب پرویز رشید صاحب کی قربانی دی گئی, تحقیقات کا حکم دے دیا گیا. انہوں نے بولا انفلوئنس نہ ہو تحقیقات, اس لیے پرویز رشید صاحب کو عہدے سے ہٹایا گیا ہے. تو یہ تحقیقات میں کچھ نہ کچھ ہر گزرتے دن کے ساتھ پیش رفت دکھائی دے رہی ہے. یقیناً ایک بات تو یہ ہے کہ یہ اینڈ نہیں ہے, یہ بگننگ ہے. اور پرویز رشید صاحب کا جانا اس پروب کو, اس انویسٹیگیشن کو ٹرانسپیرنٹ بنانے کے لیے ہے, یہ اینڈ آف دا سٹوری نہیں ہے. ایک بات تو یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اس مسئلے کا آگے حل جا کر نکلے گا, کیونکہ پرائم منسٹر ہاؤس سے ایک پلانٹڈ نیوز کا نکلنا اصل ایشو تو وہ ہے. اس کے کانٹینٹ جو ہیں وہ غلط ہیں, سیکیورٹی کے منافی ہیں, فیبریکیٹڈ ہیں, اور یہ نیوز پلانٹ کی گئی ہے. اس اعتبار سے یہ سیریس مسئلہ ہے اور اس میں ذمہ دار لوگوں کا بعد میں ٹرائل ہوگا. آپ دیکھنا یہ ہے کہ وہ پاکستان آرمی ایکٹ کے تحت ٹرائی ہوتے ہیں یا آرٹیکل 6 کے تحت ٹرائی ہوتے ہیں. یہ یقیناً ایک نیشنل سیکیورٹی بریچ ہے, لیکن ابھی تک اس کا پروب باقی ہے اور اصل جو کردار ہیں ان تک پہنچنا, کیونکہ پرویز رشید نہ تو پالیسی خود بناتے ہیں نہ یہ فیصلے خود کرتے ہیں, فیصلے تو کوئی اور کرتا ہے. تو دیکھنا یہ ہے کہ یہ فائنل جا کے کن لوگوں پر ذمہ داری عائد کی جاتی ہے, اس کے بعد پھر آگے دیکھا جائے گا. تو سر یہ انویسٹیگیشنز میں نظر آئے گا, جو ہم ابھی بات کر رہے تھے کہ انویسٹیگیشنز بھی جس طرح سے ہمارے ملک میں ہوتی ہیں نا, اب جبکہ اس میں ملٹری انٹیلیجنس, آئی بی اور آئی ایس آئی کا بھی اس میں ہوگا تحقیقات میں حصہ, ایک رول, تو پھر آپ کو لگتا ہے کہ اس کے تانے بانے وہ جڑتے ہوئے نظر آئیں گے کہیں؟ ہاں کیوں نہیں. جب یہ پروب ہوگا اور کمپیٹنٹ لوگ پروب کریں گے اور وہ اپنی ٹیکنیکل ایویڈنس تو وہ آلریڈی کلیکٹ کر چکے ہیں کہ کون کس کے ساتھ رابطے میں تھا, کس نے کس کو کب کال کیا اور کون لوگ اس چین میں ہیں. ٹیکنیکل ایویڈنس تو وہ پہلے لے چکے ہیں. آپ ان جو کردار ہیں ان کی کنفیشن یا ان کی اپنے ویو پوائنٹ لینا ضروری ہے کہ وہ کیسے کہہ رہے ہیں. نیوز کے جو ایڈیٹر ہیں اگر وہ کہتے ہیں کہ ہم حرف بحرف اس سٹوری کے ساتھ کھڑے ہیں, تو آپ دیکھنے والی بات یہ ہے, انہوں نے کہا جی ہم نے اس کو ڈبل چیک کیا اور کنفرم ویریفائی کیا. اب اگر ڈبل چیک کیا ہے تو اس کا مطلب ہے ایک سے زیادہ کردار انوالو ہیں, اور اگر ویریفائی کیا ہے تو کسی بندے نے اس کے جو کانٹینٹ ہیں, اس کے اندر جو کچھ لکھا گیا ہے اس پر مور ثبت کی ہے. ویریفیکیشن کا مطلب تو یہ ہے. تو آپ جاننا ہم یہ چاہتے ہیں, یا وہ جو انکوائری ٹیم ہے وہ یہ فائنڈ آؤٹ کرے گی کہ وہ کون لوگ تھے جو اس سٹوری کے درست ہونے کی ویریفیکیشن کر رہے تھے, اور وہ کون لوگ تھے جو ڈبل چیک کر رہے تھے, کراس ویریفیکیشن میں کون کون لوگ انوالو ہیں. بٹ جنرل صاحب, رائٹ جنرل صاحب, لیکن مجھے بتائیے کہ یہ سٹوری فیبریکیٹڈ, ایک لفظ جو استعمال کیے جا رہے ہیں اس کے ساتھ وہ فیڈ اور لیکس کے ہیں. تو کوئی چیز اگر فیڈ ہوتی ہے تو ہاؤ از اٹ فیبریکیٹڈ؟ ایک ہمارے جو اطلاعات آتی ہیں, اور یہ وہ خبر بھی جس طرح جو سامنے آئی ہے کہ جس میں ایک پریزنٹیشن دی گئی فارن سیکرٹری کی جانب سے, اور پھر جو تمام معاملات جو آپس میں وہ جو ایک تلخ کلامی یا کچھ اس طرح کی ایک کنفرنٹیشنل ایک موڈ کا ایک ذکر کیا جاتا ہے, تو فیبریکیٹڈ ہونا اور پھر فیڈ کی جانا وہ کس طرح سے آپ دیکھتے ہیں؟ دیکھو, فیڈ کی جانے کی سیدھی سی کانوٹیشن یہ ہے کہ وہ لوگ جو اس نیوز کے کسٹوڈین سے یا اس وینیو پر موجود تھے, وہاں سے ذمہ دار لوگوں نے یہ میڈیا تک خبر پہنچائی ہے. فیڈ کا مطلب یہ ہے. تو فیبریکیٹڈ کا مطلب یہ ہے کہ اس کے جو کانٹینٹ ہیں ان کو توڑ مروڑ کر پیش کیا گیا ہے, جبکہ کانفرنس کے اندر ایسی بات نہیں ہوئی تھی جیسی لکھی گئی ہے. چیف منسٹر نے کانفرنس کے اندر آئی ایس آئی کو چارج شیٹ نہیں کیا تھا کہ آپ یہ کر رہے ہیں.
لیکن میڈیا تو یہ کہتا ہے جی کہ انہوں نے کنفرنٹیشن ہوئی بٹوین DGISI اینڈ چیف منسٹر پنجاب. تو اس لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ اس کی تہ تک جانا ضروری ہے کہ کیا وہ کانٹینٹ جو اخبار میں دیے گئے ہیں کیا میٹنگ میں وہ بات ہوئی تھی یا ان کو آؤٹ آف دا کانٹیکسٹ کسی خاص انٹینشن کے تحت توڑ مروڑ کر حقائق کو پیش کیا گیا. فیبریکیشن اس میں کیا ہے یہ ابھی تلاش کرنا باقی ہے. اور یہی وہ انکوائری ہے جو کی جائے گی کہ فیکٹ سے ڈپارچر کیوں ہوا ہے, کس کے مفاد کو سرو کرنے کے لیے ہوا ہے, اور وہ کون لوگ تھے جنہوں نے یہ فیڈ کیا ہے. سر ایون دو کہ ایڈیٹر کی جانب سے بھی بات کہی گئی کہ فیکٹ چیک, شمسی صاحب فیکٹ چیک, کراس چیک, تمام چیزوں کے بعد ہی پھر اس کو اس رپورٹ کو پبلش کیا گیا, اس رپورٹ کو شائع کیا گیا, اس کے باوجود بھی پھر اس طرح کی چیزیں اٹھنا. بٹ شمسی صاحب یہ کس طرف پھر لیڈ کر رہا ہے معاملہ؟ دیکھیے جی یہاں بھی جس طرح بات ہوئی کہ اس کے بہت سارے پہلوؤں پہ جو جب تحقیقات ہوتی ہیں اس کے بہت سارے پہلو پہ بات چیت ہوتی ہے, اور میں نے جس طرح عرض کیا کہ یہ معاملے کو ابھی ہمیں تحقیقات پر چھوڑ دینا چاہیے. اور دیکھیے یہاں ایڈیٹر ڈان جو ہیں ظفر عباس صاحب وہ بڑے سینئر ایڈیٹر ہیں, اور جب خبر گئی ہے وہاں اور ایڈیٹر ایک پروفیشنل ایڈیٹر فیصلہ کرتا ہے, وہ انہوں نے فیصلہ کیسے کیا, ظاہر ہے کہ ایک بہت ہی اس کے جو مندرجات تھے اس خبر کے جس طرح سامنے آ رہی ہیں چیزیں, تو وہاں کیا ہونا چاہیے تھا کیا نہیں ہونا چاہیے تھا وہ ایڈیٹر کی سوابدید ہے. اب چیزیں کھل گئی ہیں, چیزیں سامنے آ گئی ہیں اور ایک پنڈورا باکس کھل رہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس سے جو خبر لیک ہونے سے جو نقصان ہوا تھا, پاکستان 15 برس سے پاکستان حالت جنگ میں ہے, اور ایک ایسی بلائنڈ جنگ ہم لڑ رہے ہیں جس میں ہم بے پناہ قربانیاں دے چکے ہیں, ہم نے اپنا سب کچھ کھو دیا ہے, میں یہ لفظ استعمال کر رہا ہوں, ہم نے معیشت کھوئی ہے, ہم نے اپنا سماج جو ہے وہ مجروح اور مسخ کر دیا ہے. تو ان حالات میں سمجھتا ہوں کہ جو لیڈرشپ ہے ہماری, پولیٹیکل حکومت ہے اور عسکری لیڈرشپ ہے, اور پہلی بار میں سمجھتا ہوں کہ ایک پروفیشنل جو چیف تھے جو بالکل سیاست سے دور رہ کر انہوں نے اپنا ایک کردار ادا کیا ہے, اور ضرب عضب کے حوالے سے ان کی ایک جو شناخت بنی ہے, اس پہ دونوں جو فریق ہیں, میں تو فریق نہیں سمجھتا, میں حکومت ہوتی ہے, تمام ادارے حکومت کے تابع ہوتے ہیں اور حکومت ایک ہوتی ہے. حکومت کا یہ اب ذمہ داری ہے, اس کا وزڈم کی امتحان ہے, اس کی ایک دور اندیشی کا امتحان ہے یہ لمحہ کہ وہ اس سارے معاملے کو کیسے سیٹل آؤٹ کرتے ہیں. اگر آپ اس کو یہ ہم کہیں کہ ایک اس کو کھل کے جائے گی, یہ جو پرویز رشید صاحب کو برطرف کرنا ہے, بٹ یہ بھی تو انا کا مسئلہ نہیں بنانے والی بات ہے نا. نہیں بنایا انہوں نے, اچھی بات کی, یہ اچھی روایت ہے ہمارے ہاں, ماضی میں ایسی روایت بہت کم ملتی ہیں کہ کسی پہ اگر ذمہ داری آ جاتی ہے تو وہ اپنا ریزائن دے, یہ ہمارے ہاں رواج نہیں ہے. تو یہ اچھی بات ہے, اور وزیر اعظم کا جس طرح میں نے کہا کہ بر وقت دانشمندانہ دیر سے صحیح اچھا فیصلہ ہے, اور وزیر اطلاعات ظاہر ایک وزیر ہیں اور ان کو ہٹایا گیا ہے کہ بھئی وہ اس تحقیقات پہ اثر انداز نہ ہوں. تو اب میں سمجھتا ہوں کہ اس کو کسی کو بھی اس پہ اندر اثر انداز نہیں ہونا چاہیے, یہ ایک علیحدہ پہلو ہے. میں جو آپ کی توجہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اس وقت اس معاملے پہ سنجیدہ رویہ اختیار کرنا چاہیے حکومتی سطح پر بھی اور میڈیا کو بھی, کہ زیادہ سے زیادہ ہماری جو چیزیں بکھر چکی ہیں, چیزیں جو اس وقت دنیا دیکھ رہی ہے, ہم زیادہ تماشا نہ بنیں بلکہ اس کو سمیٹیں اور کسی پازیٹیو سمت میں اس کو لے جائیں, کیونکہ اس وقت سپیس جو ہے وہ کسی کے پاس نہیں ہے. ایبسلیوٹلی. نئے چیف آف آرمی اسٹاف کے حوالے سے بھی وہ ڈیسیشنز بھی لینے ہیں نواز شریف صاحب نے. جنرل اعوان صاحب, آخری کامنٹ سر آپ سے جو میں لینا چاہوں گی کہ جہاں پر ہمیں روز یہ پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ بھارت کی جانب سے بلا اشتعال فائرنگ کی جا رہی ہوتی ہے LOC ورکنگ باؤنڈری پہ, وہ معاملات اور جس طرح کی جو ہمارے ملک کی عوام کے سینٹیمنٹس ہیں سر, ایسے میں اپوزیشن پارٹیز کا ایک 2 نومبر کو دھرنا یا لاک ڈاؤن کی کال دینا اور پھر نواز شریف صاحب کو ایک سیکیورٹی تھریٹ کہنا, معاملات آپ کو کس سمت جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں سر؟ دیکھیں, یہ جو پولیٹیکل کلیم اور الزامات ہوتے ہیں ان کی ویلیو الگ ہوتی ہے. ملک حالت جنگ میں یقیناً نہیں ہے, ملک میں ایمرجنسی نافذ نہیں کی گئی ہے, اور یہ سیز فائر کی وائلیشنز پہلے بھی ہوتی رہی ہیں اور اب بھی ہو رہی ہیں, اس سے کوئی بڑی بات نہیں بنتی. اس لیے پولیٹیکل ایکٹیویٹی جو بھی کر رہی ہیں انہیں سنجیدگی سے جن الزامات کی طرف وہ پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں ان تک بات رکھنی چاہیے. کسی پرائم منسٹر پہ یہ کہنا کہ وہ سیکیورٹی رسک ہے یا وہ ایسی باتیں ہیں, تو یہ تو پولیٹیکل
बातें हैं जिनके ऊपर मैं करती है कि जो ऑब्जेक्टिव है उसको सामने रखें, जबान डिसेंट इस्तेमाल करें, डेमोक्रेटिक लैंग्वेज हो और डिसेंट लैंग्वेज हो, तो वो दोनों तरफ के लिए वो जरूरी है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो दोनों तरफ से गवर्नमेंट PMLN के वज़रा और दूसरी तरफ से जो अपोजिशन पार्टीज हैं वो इंतहाई गैर संजीदा जबान का इस्तेमाल कर रही हैं, जिसके मुतहम्मिल हम नहीं हो सकते। सर एक जो सवाल मैं आपसे एक लास्ट का सवाल जो पूछना चाहूंगी और जो अवाम ने रेस किया वो सोशल मीडिया पे, वो उसका ज़रूर जवाब आप भी दे सकेंगे। सर अवाम सवाल ये करते हैं कि जब मुल्क में एक ऑपरेशन हो रहा है दहशतगर्दी के खिलाफ, ज़रब-ए-अज़्ब ऑपरेशन हम कर रहे हैं, हम कामयाबियों उसकी जो देख रहे हैं कामयाबियाँ, उससे डिनाई नहीं करता है कोई भी हमारे मुल्क का शख्स, लेकिन जहाँ पर क्रेडिट ऑपरेशन का फौज को जाता है, वहीं पर अगर मुल्क में कोई भी किसी भी शहर में धमाका होता है तो उसकी में नाकामी हुकूमत की फिर कैसे होती है? ये नहीं देखें, क्रेडिट प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को जाता है, हुकूमत को जाता है और आर्म फोर्सेस को जाता है, तमाम लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज को जाता है। ये किसी अकेले अदारे की फतह नहीं है, ये एक कौमी सतह पे कामयाबी है जो दहशतगर्दी के खिलाफ हासिल हुई है। तो इसमें किसी से कुछ छीना नहीं जा सकता। हुकूमत ने भी साथ दिया, अपनी जिम्मेदारी निभाई, लेकिन अब दुख इसी बात का है कि जब हुकूमत अपनी जिम्मेदारियां ऐसा तरीके से निभा रही थी तो एक वो अदारा जिसके कस्टोडियन प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान है और DGISI आंसरेबल है प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को, एक तरफ वो अदारा है, एक तरफ छोटा भाई उसी अदारे पे इल्जाम लगा रहा है बकौल डॉन न्यूज़पेपर के। मैं नहीं कह रहा हूं कि अंदर क्या हुआ है, हम तो जो डॉन न्यूज़पेपर में एक आम आदमी पढ़ रहा है या जिसको खबर को दुनिया पढ़ रही है, शहबाज शरीफ उस अदारे पे इल्जाम लगा रहे हैं या उस अदारे को अकाउंटेबल होल्ड करना चाह रहे हैं। आपने तो कहा ना कि ये ट्विस्ट करके तोड़ मोड़ के ये पेश की गई है ये बात। हाँ बिल्कुल, यही मैं कह रहा हूँ। तो अब उसी की तहकीकात के लिए ये मुमकिन नहीं है कि एक गवर्नमेंट का अदारा जो प्राइम मिनिस्टर के अंडर फंक्शन करता हो वो अपना अलग एजेंडा लेके चल रहा हो। बिल्कुल, थैंक यू सो मच साहब, बहुत शुक्रिया। तोड़ मरोड़ के बाद बिल्कुल ठीक है, थैंक यू सो मच सर फॉर गिविंग योर टाइम। जमात हुकूमत से एक डिसएग्रीमेंट में है, ठीक है, आप लोग कहते हैं कि जी पैनामा पेपर्स की तहकीकात होनी चाहिए, वो आपका राइट है, करप्शन के खिलाफ आवाज़ उठाना बिल्कुल एक ठीक सिमत की तरफ आप लेके जा रहे हैं, बट लॉकडाउन की कॉल देना या हुकूमत गिराने की बात करना या नवाज शरीफ से इस्तीफ़ा उसी बात को इंडिकेट करता है कि आपको हुकूमत एक टॉपल करना, आप शायद आपकी इंटेंशंस हों, वो एक मूव नज़र आता है। बट बेहतर नहीं होता कि आप अपनी पॉलिसीज से आप अगले इलेक्शन की तैयारी करते, क्योंकि 2013 के इलेक्शन में भी इसी सिस्टम के तहत आप एक सेकंड बिगेस्ट फोर्स के तौर पे इमर्ज करके उभर के नजर आए सामने। आपने पीपल्स पार्टी को भी पीछे छोड़ा, इवन दो कि जनरल जो नॉर्मल सीट्स थी वो आपकी पीपल्स पार्टी से कम थी, बट बेहतर नहीं होता कि आप लोगों को कन्विंस करते अपनी पॉलिसीज के थ्रू कि PK में कुछ डेवलपमेंट और उस तरह से काम नजर आता, ताकि लोग कंपेल्ड होते कि आपको 2018 के इलेक्शंस में आपको वोट कास्ट करते, बजाय इसके कि आप लॉकडाउन की कॉल या 2014 का धरना, वो थोड़ा गलत मूव्स नजर आती है। देखिए, एक तो KP की जहाँ तक बात है तो वो तो एक अलग सब्जेक्ट है और अल्हम्दुलिल्लाह पूरे मुल्क में इतना काम नहीं हुआ जितना KP में हुआ। उसके बाद आप आता हूँ मैं कि हम जो कहते हैं कि जी इनको हम देखिए, गवर्नमेंट, जमहूरियत और नवाज शरीफ साहब तीनों अलग चीज़ें हैं ना। हम नहीं कहते, हम तो कहते हैं आप इस्तीफ़ा दे दें, किसी और को बना दें, ले आइए किसी और को। और जो हम कहते थे प्राइम मिनिस्टर एक्स प्राइम मिनिस्टर गिलानी, यूसुफ रजा गिलानी के बाद जरदारी साहब का नेक्स्ट पिक कौन था? राजा परवेज अशरफ साहब। बना लेना, वो सही था, वो उस तरह के मूव अगर ये नहीं आए, अगर नेक्स्ट इसाकदार साहब को आप वो एक्सेप्ट कर लेंगे फिर क्या होगा? तो कह रहे हैं हम, वो इसका मतलब है कि हम इस सब को बर्दाश्त कर और एक और कड़वी गोली खाने को तैयार है, लेकिन हम आप लोगों के जुमले से बचना चाह रहे हैं कि आप ये ना कहेंगे ये तो हुकूमत को गिराना चाह रहे हैं। हुकूमत नहीं गिराना चाह रहे हैं, हम कहते हैं। और आज जो हमारा, आज मैं समझता हूँ कि PTI का जो हमारा जो क्लेम था, जो हमारी डिमांड थी, आज वो सही साबित कैसे हो गई? आज इन्होंने अपने एक वज़ीर साहब को इन्होंने फारिग कर दिया। और दूसरी बात, एक बात आ रही थी, शमसी साहब मोहतरम ने फरमाया कि जी बड़ा अच्छा काम हुआ, इसको वेलकम करना चाहिए। वेलकम ज़रूर करते हैं हम इसको। जिस दिन ये लीक हुई थी इमरान खान साहब मुबारकबाद क्यों दे रहे हैं? आपने शुरू में ही अपने जुमले में कहा था ये लिंक्ड नहीं है, ये तो किसी और मामले में। नहीं, मैं जो बात कर रहा हूँ, हम इन्हें वेलकम करते, लेकिन अगर ये वेलकम उस वक्त करते जब ये परसों की मीटिंग से पहले हो जाता, उस वक्त करते जब ये 10 दिन पहले हो जाता, लेकिन जब परसों मीटिंग दुनिया ने देखा, कोई कहता 4 बजे हुई, कोई कहता रात को। इसका मतलब है कि ये मजबूरन इनको देना पड़ा, लेकिन ये टलेगा नहीं।
बात ये कि अब यहाँ तक बात हुई, टेक्निकल बात की, ऐसा क्या हो गया उस मीटिंग में? जल साहब ने बात, कुछ तो हो गया था, इस्तीफा लेना पड़ा इसको, लेकिन यहाँ जान नहीं छूटेगी। मैं दोबारा कहूँगा कि बकरे की कुर्बानी से काम नहीं चलेगा, ऊँट कुर्बान होगा। बात है, मैं आता हूँ उस पर कि देखिए इसमें प्राइम मिनिस्टर हाउस में हो रहा है नंबर 1, इसका मतलब प्राइम मिनिस्टर साहब कौन है, उनके घर में हुआ ना, उन तक अल्टीमेटली उन तक बात जाएगी। फिर दूसरा नंबर 2 आप आ जाइए, शहबाज शरीफ साहब, उनकी जो डिस्कशन है, जो उन्होंने कहा कि जी हम पकड़ते हैं आप छोड़ देते हो, अब वो तौर में वो फैब्रिकेटेड है या सच्ची है हमें उसका नहीं पता, लेकिन जो हम तो उसकी बात कर रहे हैं जो सिरिल अलमेडा ने लिखी है, हम उसकी बात करते हैं। अगर वो है तो एक और वो भी हैं एक्यूज्ड हो गए, या उनको भी जवाब देना पड़ेगा कि आप छोटू गोयंग जब नहीं पकड़ पाते, आप कहते फौज आ जाए, उसके लिए तो आप पकड़ नहीं सकते हो। फौज को जिसने इतने लोग अपने शहीद कराए, आप कहते हो हम पकड़ते तो छोड़ देते हो। शहबाज शरीफ साहब आ गए, परवेज रशीद साहब उनकी सेक्रेटरी इन्फॉर्मेशन है, अब जो है सॉरी मिनिस्टर इन्फॉर्मेशन थे। अब बात आती है, वो कहते हैं ना कि अभी इसको आगे इसने जाना है, अल्टीमेटली उसने किसी से काउंटर चेक तो किया होगा। वो किससे काउंटर चेक किया उसने, किसने इसको कहा कि इसको फीड करो या इसको फैब्रिकेटेड करो या इसको लीक करो। वो तो मेरा मतलब ये है पूरा ये कंप्लीट ये पूरा जो पूरा सबको जाना पड़ेगा, सबको इस्तीफा देना पड़ेगा। और ये देखिए केस, ये आर्टिकल 6 का केस है, ये गद्दारी का केस है। और मैं समझता हूँ इस गद्दारी के केस में सबसे पहले मैं दोबारा कहूँगा कि अगर एक आदमी को निकाला ना आपने, गिरफ्तार तो कर लो उसको। बात यह कि परवेज रशीद को गिरफ्तार करो, हमारे लोग बुरी हालत से बाहर निकलते हैं, आप पकड़ के ले जाते हो उसको, यही कानून है। दूसरी बात मैं कहता हूँ कि मैं उस पर आता हूँ, देखिए हमारा राइट है, हमारा बेसिक राइट है कि हम एहतजाज करें। लॉकडाउन हमने नहीं किया, लॉकडाउन खुद कर दिया इन्होंने। आज इन्होंने वफाक पाकिस्तान पे मैंने नहीं सुना ये बात ये शायद आपने सुनी, मैंने नहीं सुना, शायद आपने सुनी हो, लेकिन मैं नहीं समझता ऐसी बात कर सकते हैं। नुकसान अल्लाह ना करे कोई ऐसा हो, ठीक है, कोई नहीं चाहता। बात यह कि किस तहत किस वफाक पाकिस्तान को आज इन्होंने तोड़ने की कोशिश की है कि आज इन्होंने एक सूबे को आपने रास्ता बंद कर दिया, उसका सिंध पंजाब बंद कर दिया, KP इस्लामाबाद बंद कर दिया। बाकी बात ये हमारी जायज़ हक है, हमारी डिमांड है। इसलिए एक तरफ ये केस है, दूसरा पनामा, उसको मिस नहीं कर सकते। इलेक्टेड गवर्नमेंट किसने देखिए आप भी अगर कभी हुकूमत में आए और आपसे कहें कि जी स्टेप डाउन करें इमरान खान साहब, फॉर इंस्टेंस, लेकिन जो पनामा में दिया वो आपकी स्टोरी नहीं थी, वो शमसी साहब की स्टोरी नहीं थी। पनामा पेपर्स की स्टोरी है, तहकीकात कराना। अब जाइए ना, अब चले, अगर सुप्रीम कोर्ट ने बुला लिया तो उस पर करना चाहिए कि चलो। अब अगर MI ISI और IB करती है तो आप कहते हैं तुम साइड पे हो जाओ। सुप्रीम कोर्ट में जा रहा है ना, आपको साइड पे हो जाए। इसलिए अब सुप्रीम कोर्ट अगर तफसीलात लेगी आपके इदारों से लेगी ना, आप कैसे देंगे? बात यह ये करप्शन का पनामा बहुत बड़ा केस है, पनामा से हम छूट नहीं सकती। सिरिल अलमेडा में फंस चुके हैं, पनामा में सब फंसेंगे। और इंशाल्लाह 2 तारीख को मैं बता दूं आपको, इंशाल्लाह इस्लामाबाद में तिल धरने की जगह नहीं होगी और खुद आएंगे लोग। इस्लामाबाद पैक होगा, लॉक नहीं होगा, लॉक नहीं होगा। बड़ा अच्छा उसमें नुकसान मुल्क का है। मेरा पॉइंट ये हो गया आज के बाद से कि पनामा लीक से ज़्यादा ख़तरनाक जो है ना, जो आज का स्टेप है वो ज़्यादा है। पनामा तो सुप्रीम कोर्ट जाएगा, इलेक्शन में जाएगा, बहुत लंबा केस है। ये चंद दिनों की बात रह गई है। आपने कल का प्रेस रिलीज नहीं देखा ISPR का, उसमें लफ्ज़ इस्तेमाल किया प्लांटेड स्टोरी। पहले आता रहा लीक, फिर आया फीड, अब प्लांटेड का मतलब साजिश, प्लांट करना, साजिश करना। ये साजिश का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया कल की ISPR छोटी सी प्रेस करूं, आसिफ ज़रदारी को फंदा नहीं लगा, फंदा इनके लिए तैयार। प्लांटेड का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, प्लांटेड। एक और बात, अब ये जो हुआ ये 2 नवंबर का प्रेशर नहीं है, ये तो आर्मी चीफ ने 3 मुलाकातें की थी प्राइम मिनिस्टर साहब से कि अब जल्दी करें, तो इन्होंने कहा तक हम कर रहे हैं। और जब इनकी जो शहबाज शरीफ हैं, इसहाक डार साहब गए, चौधरी निसार साहब गए, तो उन्होंने भी कहा कि हमें आज शाम तक रिजल्ट चाहिए। और उन्होंने 5 बजे का टाइम दिया था, 5 बजे से पहले हमें रिजल्ट चाहिए। तो जब ही तो ख्वाजा आसिफ तो चले गए शादी के बहाने दुबई, और परवेज रशीद को बरतरफ करना पड़ा। अब इसके बारे में ये होगा, अब पूरा केस बनेगा और पेश करने के बाद जो मैं बताया प्लांटेड स्टोरी है ये, ऑफिशियल सीक्रेट, इसके तहत इनके खिलाफ एक आर्मी एक्ट के तहत मुकदमा चलेगा, ये बकायदा फौजी अदालत और फैसला करेगा चीफ ऑफ द आर्मी। शमसी साहब, आप जमहूरियत का मुल्क में शौकत अली सिद्दीकी नहीं होगा, खास बात ये है। इन द फेस ऑफ ऑल द चैलेंजेस जो कि डेमोक्रेसी हमारे मुल्क में वो बड़ी फ्लेजिंग एक वैसे एक स्टेज पे है कि मतलब आपको उसको स्ट्रेंथन करने की इस वक्त ज़रूरत है। आपको लगता है कि एक ऐसे में वो 2 नवंबर का ये प्रेशर तो है, ये अब वो तहकीकात इसके लिए उसका आगाज़ भी जो है वो हुआ जाता है, बट 2 नवंबर की इस कॉल
लॉक डाउन की कॉल, आपको लगता है मतलब एक इलेक्टेड गवर्नमेंट को, सर एक बड़ा वैलिड एक वैसा सवाल है कि एक इलेक्टेड गवर्नमेंट जिसके पास एक हैवी मैंडेट है 140 से ज़ायद सीटें लेना, सर वो इनको इस तरह से प्रेशर करके हटाना या ऑपोजिशन की एक मूव पे वो स्टेप डाउन करने की डिमांड करना, ये सही है, सही सिम्त की तरफ है? देखिए जी, मैं समझता हूँ कि इस वक्त बहुत ज़्यादा बसीरत की ज़रूरत है, बालग नज़री की ज़रूरत है। अभी मेरे भाई ने बात की और आपका बड़ा वैलिड सवाल था कि हम क्या इस मुल्क में नया रवाज कायम करना चाह रहे हैं, और एक ऐसे मुल्क में जहाँ जमहूरियत हमेशा कटहरे में रहती है, सियासतदान कटहरे में रहते हैं, यहाँ सियासतदान तख्तेदार पर भी गए हैं, फांसियाँ भी लगे हैं, कत्ल भी हुए हैं। लियाकत बाग अभी कुछ चंद दिन पहले हमने लियाकत अली ख़ान की बरसी मनाई, खामोशी से गुजर गई, आज तक पता नहीं चल सका कि वो कत्ल किसने किया। बेनज़ीर भुट्टो शहीद को कत्ल करने वाले कौन थे, और इसी तरह जो कायद आज़म की जो जिन्होंने ये मुल्क बनाया था सियासत के ज़रिए, उनकी वो एम्बुलेंस सड़क पे कैसे ख़राब हो गई। तो ये बहुत बड़े हमारी जो माजी है कोई इतना खुशगवार नहीं है। बात ये है कि हमने क्या आज की जो लीडरशिप है और आज के जो नई दुनिया है, ये कोई 90s की दहाई नहीं है, कोई 80s का 70s का मामला नहीं है, अब बहुत आगे जा चुकी है दुनिया। हमें उस पैराए में फैसला करना होगा कि हम क्या उसी गर्दाब में फंसे रहें। हमें ये बहुत बड़ा मौका है। देखिए बहरान इस वक्त वज़ीर आज़म नवाज शरीफ पर बहुत ज़्यादा प्रेशर्स हैं, बिल्कुल सही है सर। इंटरनल भी हैं, एक्सटर्नल भी हैं। अब ये एक लीडरशिप का कमाल होगा कि वो ऐसे किससे निकलते हैं, लेकिन इसका मतलब ये हरगज़ नहीं, क्योंकि ये पॉलिटिकल फोर्सेस का भी सवाल है, हमारे दफा का भी सवाल है, और ये जुड़ी हुई हैं चीज़ें। कोई मैंने कहा कि मुल्क में एक हुकूमत होती है, दो हुकूमतें नहीं होती। यहाँ मैं अर्ज़ करूँ कि इस वक्त इमरान खान साहब जो हैं उनको भी तहम्मुल का मुजाहरा करना चाहिए, और ये जो टाइमिंग है, देखिए बात ये है, और इसमें मैं एक और जुमला अर्ज करूंगा कि हमें अगर आज सियासतदान एक दूसरे को रास्ता नहीं देंगे, अगर एक सियासतदान प्रेशर में है और दूसरा उससे फायदा उठाने की कोशिश करेगा, तो कल फ्यूचर में वो दीवार पे उसके लिए भी उसी तरह का स्क्रिप्ट लिखा हुआ मिलेगा। बिल्कुल सर, जो नवाज शरीफ साहब के हवाले से माजी का जिक्र किया जाता है, तो वही चीज अगर आज उनको फेस करने को, अगर प्रेशर के फॉर्म में, चैलेंजेस के फॉर्म में फेस करने को मिल रहा है, तो ये आगे किसी के लिए भी इसी तरह की सिचुएशन होगी। नेगोशिएशन के लिए हाउएवर हमेशा रूम, हमेशा स्पेस क्रिएट रखनी चाहिए, एक स्पेस देनी चाहिए, बंद दरवाजे या बंद गली की तरफ नहीं लेके जाना चाहिए मामलात को। और जिस तरह शमसी साहब ने भी कहा कि इन मौजूदा बहरानों से ये हुकूमत कैसे निकलती है बाहर, ये नवाज शरीफ साहब की लीडरशिप का कमाल ही होगा। बहरहाल आने वाला वक्त कैसा रहेगा, वी रियली होप कि चीज़ें हमारे मुल्क की आवाम के लिए एट द एंड बेहतर ही रहे। एक जुमला फिर माफ़ी चाहता हूँ कि स्पेस किसी के पास नहीं है, ये जहन में रखें कि चाहे जितना भी आपका प्रेशर हो, कुछ भी हो, इस